نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الصلاة باب نمبر 11 باب جب کوئی منقش کپڑے میں نماز پڑھے منقش کا مطلب نقش والا یعنی جب کوئی شخص نقش والے کپڑے میں کوئی نقش و نگار بنے ہوئے اور وہ کپڑا سادہ نہیں ہے تو اگر اس میں نماز پڑھی جائے تو نماز کے بارے میں کیا حکم ہے کیا وہ جائز ہے نہیں ہے اور پھر نماز اگر پڑھی جائے تو اس کے دھیان اور ڈسٹریکشن کا معاملہ کیسا ہوگا اور کیا نماز کو پھر دہرانا پلٹانا ہے کہ نہیں حدیث نمبر 245 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ منقش چادر میں نماز پڑھی آپ کی نظر اس کے نقوش پر پڑی ظاہر ہے اگر چادر نقش والی ہو تو ایک فطری سی بات ہے نا کہ اس پر نظر تو پڑی جاتی نگاہ کہیں نہ کہیں تو رہنی ہے نا اور اگر سجدے کی جگہ پر بھی ہوگی تو وہ ویژن میں تو وہ چادر آئی کی آئے گی نا تو آپ کی نظر اس کی نقوش پر پڑی آپ نے نماز سے فارغ ہو کر کیا فرمایا میری اس چادر کو ابو جہیم کے پاس واپس لے جاؤ اور اس سے سادہ چادر لے آؤ کیونکہ اس منقش چادر نے مجھے ابھی میری نماز سے غافل کر دیا واقعہ ہے مدنی دور کا حیات طیبہ میں ایک واقعہ کچھ ایسے ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حالت میں کیا استعمال کیا ایک منقش چادر یہ منقش چادر ایسے نقوش والی نہیں تھی کہ اس میں کوئی تصویر یعنی تماثیل کسی مخلوق یا کسی زندہ چیز کی تصویر ہو ایسا معاملہ نہیں تھا اس پہ یا تو جیسے کہتے ہیں نا وہ ایک جیومیٹریکل سی شکلیں کوئی سرکلز کوئی جیومیٹریکل شیپس جو ہیں اس کا نقش تھا لیکن اکثریت کی رائے اور روایات سے ہے کہ یہ دھاری دار تھی تو گویا ایک دھاری دار چادر ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی اب ظاہر ہے ایک نارمل سا معاملہ تھا کہ نظر پڑنی تھی اور نظر کی وجہ سے کیا ہوا کہ جب نظر اس کے نقش پر پڑی تو اس کی وجہ سے نماز کے اندر ایک ڈسٹریکشن اور ایک خلل کا معاملہ جو ہے وہ پیش آیا ظاہر ہے حدیث بھی ہمیں بتاتی ہے کہ شیطان جو ہے وہ انسان کے ساتھ ہے انہو لکم عدو مبین کی شکل میں اور وہ سب سے زیادہ وسوسے جو ہے وہ نماز کی شکل میں خناس سے نا بار بار پلٹ پلٹ کے وسوسے ڈالتا ہے تو شیطان میں نماز میں اکساہٹ ڈالنا اور نماز میں وسوسے ڈالنا خلل ڈالنا اور سوچوں اور خیالوں کو کہیں اور سے اور مائل کرنا یہ شیطان کے وسوسوں کا حصہ ہے تو ظاہر ہے جب اس نقش والی چادر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ جو ہے وہ متوجہ ہوئی تو نماز میں کچھ خلل آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے اور بشری تقاضوں کے مطابق کچھ نہ کچھ خلل اندازی جو ہے اس کا معاملہ مختلف مراحل پر نظر آتا ہے لیکن معاملہ یہ کہ جب بشری تقاضوں سے کوئی خلل انداز یا کسی قسم کی کمی کا معاملہ ہوا تو انبیاء کا اور اللہ کے پسندیدہ بندوں اور صالحین کا طریقہ اس پر اصرار کا اس کو کور کر کے اس کو جسٹیفائی کرنے کا اور اس پر ضد کا طریقہ نہیں ہے کمی ہو گئی عبادت میں خلل آ گیا تو اس کا اعتراف اس پر استغفار اور وہ چیز جو خلل انداز ہو رہی ہے یا وہ کمی جو ذریعہ بن رہی ہے اس کی اصلاح اصل طریقہ کار
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں جب یہ چادر کے نقوش خلل انداز ہوئے تو چونکہ قرآن میں حکم ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ہے حافظ علی الصلوات کہ دیکھو اپنی نمازوں کی حفاظت کیا کرو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تو کوئی قرآن کی اطاعت کرنے والا نہیں اطیع اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زبردست نمونہ ہے تو اسے حافظ علی الصلوات کے حکم کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے خلل انداز ہونے والی چیز کے حوالے سے سلام پھیرنے کے بعد فوراً اس کو رد کر دیا اس کو دور کر دیا اس کو اوائیڈ کر دیا اور کہا کہ یہ چادر ابو جہیم کو لوٹا دو نمازوں کی حفاظت قرآن کا حکم اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ اور طریقہ نظر آ رہا ہے اور صحابہ اکرام اجمعین کا طریقہ اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے قرآن کا حکم تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ تھا صحابہ بھی اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں واقعہ آتا ہے حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کا حضرت ابو طلحہ انصاری اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہتے ہیں کہ میں ایک دن اپنے کھجوروں کے باغ میں تھا اور کھجوروں کے خوشے اور گچھے پکے ہوئے تھے نماز کی حالت میں تھا کہ یکا یک ایک خوبصورت سا چھوٹا سا پرندہ چہچہاتا ہوا آیا اور وہ آ کے کھجوروں کے گچھے پر بیٹھ گیا وہ چہچہاتا وہ چھوٹا سا پرندہ وہ چڑیا جب خوبصورت سی آئی تو نگاہ نماز کے حالت میں لیکن بشر تقاضے نگاہ اس چڑیا کی چہچہانے کی وجہ سے اور اس کے پروں کی خوبصورتی کی وجہ سے اس پر مرکوز ہوئی اور اس کو فالو کرتی کرتی وہ کھجوروں کے گچھے پر مرکوز ہو گئی اور خیالوں کی لڑی کہیں اور سے اور پہنچ گئی حضرت ابو طلحہ انصاری فرماتے ہیں کہ میری ایک رکعت میں سہو ہو گئی رکعت میں سہو کو ادا کیا سجدہ سہو کیا اور سلام پھیرنے کے بعد قرآن کے حکم کی اطاعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اتباع کا شوق اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کرنے کا شوق اور نماز میں خشوع کی تڑپ یہ بنیاد بنی اور متحرک ہوئی اس جذبے کی کہ فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کیا فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ باغ میں نے صدقہ کیا یہ باغ میں نے اللہ کی راہ میں صدقہ کیا کیونکہ اب یہ میری نمازوں میں خلل انداز ہونے لگا ہے یہی تو وجہ ہے اپنی نمازوں کی حفاظت کا شوق اتنا شدید تھا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ان کی اطاعت کا شوق اتنا شدید تھا اور نماز میں خشوع اور خضوع کی فکر اتنی شدید تھی ہم سب اپنا محاسبہ کریں کیا ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا اتنا شدید شوق اور شغف ہے کیا اتباع سنت ہمارے اندر اتنی باریکی سے موجود ہے کیا اپنی نمازوں کی حفاظت اور نمازوں میں خشوع اور خضوع کے اضافے کے اتنے حریص ہیں صحابہ اتنے حریص تھے تب ہی تو نمازوں میں خشوع اور خضوع کی کیفیت واضح طور پر نظر آتی ہے اور کس حد تک نظر آتی ہے کہ صحابہ اکرام اپنے نماز کے رکوع میں اتنا طویل رکوع اور اتنی سیدھی تختے کی طرح سیدھی کمریں ہوتی تھی کہ ان کے رکوع کی حالت میں کبوتر ان کی کمروں پہ بیٹھ جایا کرتے تھے جہاں طلب تڑپ شغف شوق ایک چیز کا ہو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ عطا کر دیا کرتا ہے اللہ ہمیں اپنی زندگی کی خواہشوں آرزوں اور طلب اور تڑپ کو درست کرنے اور آخرت کے حصول کی طرف متوجہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نقش یا نگار والی نماز چادر میں جب نماز پڑھی اور آپ کی نماز میں اس نے صرف خلل ڈالا اور سہو نہیں ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نقش والی چادر کے ہونے کے باوجود نہ نماز دہرائی اور نہ ہی سہو سجدہ سہو کیا اب ایک اور سوال کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ چادر کا معاملہ کیسا تھا
اصل میں بات ہمیں یوں پتہ چلتی ہے کہ یہ چادر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو جہیم نے تحفتاً دی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تحفہ قبول کیا، کیونکہ تحفہ دینا بھی پسندیدہ ہے اور تحفے کو قبول کرنا بھی مومن کا مومن پر حق ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تحفہ دیا گیا تھا، آپ نے اس کو قبول بھی کیا، اس کو استعمال بھی کیا، لیکن جب اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں خلل ڈالا تو نماز کی حفاظت اور خشوع اور خضوع کی حفاظت کے لیے آپ نے یہ حکم دیا کہ یہ ابو جہیم کو پلٹا دی جائے، لوٹا دی جائے۔ یہ لوٹا دیا جانا، اس میں بنیادی طور پر اب آگے دو سوال واضح طور پر ذہنوں میں ابھرتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ چادر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے پسند نہیں کی اور ابو جہیم کی طرف لوٹا دی، حالانکہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک پورا نہیں ہوتا جب تک وہ اپنے لیے وہی پسند نہ کرے، جو اپنے مومن بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اور پھر وہ نماز کی چادر لوٹا دی جس میں آپ کی نمازوں میں خلل، تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایسی چادر دی جو نماز میں خلل انداز ہوتی تھی؟ معاملہ ایسا نہیں تھا۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ کچھ راوی یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو جہیم کی بینائی درست نہیں تھی، ان کی بینائی ٹھیک نہیں تھی، یعنی آنکھوں کی بصارت ٹھیک نہیں تھی، اور ہلکی سی رمق تھی، گویا آلموسٹ نابینا تھے۔ تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ایک نابینا اگر نقش والی چادر پر نماز پڑھتا تو نہ دیکھنے اور نظر کے مرکوز نہ ہونے کی بنیاد پر ان کی نماز میں خلل انداز ہونے کا امکان نہیں تھا، تو لہٰذا آپ نے اس لیے ان کو لوٹا دی۔ اور کچھ راویان یہ بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوٹائی تھی چادر تو اس تاکید کے ساتھ لوٹائی تھی حضرت ابو جہیم کو کہ اس کو بیچ دو، گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نماز میں استعمال کرنے کے لیے جو اپنے لیے نہیں پسند کی تھی وہ ان کے لیے نہیں، یہ اس لیے لوٹائی تھی، اس تاکید کے ساتھ لوٹائی تھی کہ اس کو نماز میں نہیں استعمال کیا جائے گا، لیکن اس کو بیچنے کی تاکید کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوٹا دی۔ اب ایک اور سوال کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابی نے ایک تحفہ اور ایک ہدیہ دیا اور آپ نے اس کو لوٹا دیا، تحفے کو لوٹانا، دینے والے کو لوٹانا، نہ جس کو دیا ہے اس سے واپس لینا پسند ہے اور نہ جس نے دیا ہے اس کو واپس لوٹانا پسند دیتا ہے۔ یہ ظاہر ہے یہ آپس کی بدگمانیاں، مس انڈرسٹینڈنگز اور آپس کی ناراضگی اور خفگی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو چادر لوٹائی، کیا یہ ہدیے کا واپس لوٹانا تھا؟ معاملہ ایسا نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو لوٹایا اس تاکید اور مشورے کے ساتھ کہ اس کو بیچ دیا جائے، لیکن رد ہدیہ سے بچنے کے لیے اس کی جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سادی چادر مانگ لی، گویا اس تحفے کے بدلے یہ تحفہ میری نماز میں خلل انداز ہو رہا ہے، تمہاری میں بھی ہوگا، اس کو بیچ دو اور اس تحفے کے بدلے مجھے ایک سادی چادر دے دو۔ گویا رد ہدیہ نہیں ہوگا، اس ہدیے کے بجائے ایک اور ہدیہ مانگ لیا اور دونوں کے نماز میں خلل انداز ہونے والی چادر کو بیچ دیا۔ ہمارے دین میں اگر ہم دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کے صحابہ اکرام کے ساتھ پھر کتنی بے تکلفی کا سا انداز ہے، بے جا کا تصنع، بے جا کا ایک آرٹیفیشل ریلیشن شپس اور بے جا کی ایک بناوٹ آپس کے تعلقات نے بھی زندگی کو مشکل اور دوبھر بنا دیتی ہے۔ تو لہٰذا بڑے صاف دلی کے ساتھ، بڑی سادگی کے ساتھ، بڑی بے تکلفی کے ساتھ اور ان کی خیر خواہی کے ساتھ معاملہ کیا گیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اور اپنے ریلیشن شپ اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کے ریلیشن شپ کے بارے میں کتنی باریکی سے سوچتے تھے، محض چادر لوٹا دی جاتی، لیکن آپ نے ہیومن ریلیشن شپس کے اوپر غور کیا اور اس چادر کے بدلے ایک اور مانگ لی تاکہ تحفوں اور ہدیوں کے لیے نمونہ بھی قائم ہو جائے، ان کا دل بھی نہ دکھے، کسی کے دل میں میل بھی نہ آئے، آپس کی خفگی اور بدمزگی بھی نہ ہو، تعلقات بھی نہ بگڑے اور امت کے لیے رد ہدیہ کا نمونہ قائم بھی نہ ہو۔
Allah subhanahu wa ta'ala hame hadith ko aisi gehrai se samajhne aur usko sahi tarike se zindagi mein raij karne aur apnane ki taufeeq ata farmaye. Bab number 13, reshmi coat mein namaz padhna aur phir use utar dena. Hadith number 247, Hazrat Uqba bin Amir radiyallahu ta'ala an se rawayat hai ki unhone farmaya ki Nabi sallallahu alaihi wasallam ki khidmat mein ek reshmi coat bataur hadiya laya gaya tha. Bab number 12, agar salib ya bune hue kapde mein namaz padhi jaye to kya usse namaz fasid ho jayegi, yani buna hua koi haathon se buna hua ya kisi cheez se buna hua kapda agar usme namaz padi gayi to hadith ka masla hai kya usme namaz kharab ho jayegi to kaise namaz fasid ho jayegi. Hadith number 246, Hazrat Anas رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک پردہ تھا جسے انہوں نے گھر کے ایک گوشے میں ڈال رکھا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھ کر فرمایا ہمارے سامنے سے اپنا یہ پردہ ہٹا دو کیونکہ اس کی تصویریں مسلسل میری نماز میں سامنے آتی رہتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں مدینہ کے دور میں آپ کے حجرہ مبارک کا ایک واقعہ, اور کس کا حجرہ ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حجرہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز ادا فرما رہے ہیں. کون سی نماز ہے یہ؟ یا تو نماز کی سنت رکعتیں ہیں اور یا نفل رکعتیں ہیں, کیونکہ فرائض بہرکیف ہر حال میں باجماعت ہی ادا کیے جاتے تھے. آپ کی سنتوں کی ادائیگی کا نمونہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں ادا فرماتے تھے. بہرکیف آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ مبارک میں نماز ادا فرما رہے ہیں, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حجرہ ہے, اور ہمیں حدیث سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے گھر کی دیوار کے کسی کونے پر ایک منقش, ایک نقش و نگار والی چادر یا کپڑا لٹکا کے آویزاں کر رکھا تھا. راوی کہتے ہیں کہ اس پر نقش و نگار تھے, یعنی بیل بوٹے وغیرہ ٹائپ کی چیز تھی, لیکن کوئی تصویر یعنی کسی زندہ چیز کی تصویر نہیں تھی, نقش و نگار تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نقش و نگار والی چادر کے سامنے نماز پڑھی, تو جیسے ابھی پچھلا واقعہ یہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے اندر اس کے نقوش جو ہیں جب نگاہ پڑھی تو نماز میں خلل انداز ہوئے. نماز میں خلل انداز ہونے کا ذریعہ بننے والی چادر کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو تاکید فرمائی کہ اس کو یہاں سے ہٹا دو, یہ میری نماز میں خلل انداز ہوتی ہے. گویا پھر وہی نمونہ حافظو علی الصلوات کہ جب جہاں جو چیز چاہے اپنی محبوب ترین بیوی کے ہاتھوں سے آویزہ کی ہوئی ان پر ان کی دیوار ان کے حجرے کی دیوار پر لگی ہوئی ایک چادر ہی نماز میں خلل انداز ہو رہی ہے, تو والذین آمنوا اشد حبا للہ, مومن تو اللہ کی محبت میں شدید ہے, اور مومن کو اللہ کی ناراضگی کا خوف سب سے زیادہ ہوتا ہے, اور اللہ کو راضی کرنے کا شوق سب سے زیادہ ہے. یہی ہے اللہ سے شدید محبت کا پیمانہ. محبوب ترین بیوی کے حجرہ مبارک میں لٹکی ہوئی چادر جب نماز میں خلل انداز ہو رہی ہے تو اس پر آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اس چادر کو اتارنے کا حکم دے دیا. گویا جو چیز نماز کی خشوع میں خضوع میں خلل انداز ہو, اللہ کی عبادات کے حسن میں خلل انداز ہو, اس کو زندگی سے نکال دینے کا ایک نمونہ دونوں حدیث مبارکہ سے واضح طور پر واضح ہو رہا ہے. اس کے علاوہ بھی حیات طیبہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تربیت اور تزکیہ, یزکیہم, ان کا تزکیہ کرتے تھے, یہ کپڑے اور چادر اور تصویروں کے حوالے سے اس کے علاوہ بھی واقعات موجود ہیں. ہمیں ایک واقعہ پتہ چلتا ہے بخاری شریف میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے واپس تشریف لائے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کی, جسے کہتے ہیں نا کہ ایک ان کی خاطر کرنے کے لیے اور ان کو ویلکم کرنے کے لیے کوئی شخص دیر کے بعد گھر پلٹا, تو انہوں نے اپنے گھر کو آراستہ کرنے کے لیے تکیے کے اوپر ایک تصویروں والا غلاف چڑھا دیا.
اور راوی کہتے ہیں کہ اس تکیے کے غلاف کے اوپر گھوڑوں کی تصویر بنی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں, اور یہ گھوڑوں کی تصویر والا یہ تکیے کا غلاف جو ہے وہ دیکھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اتار کر پھینک دینے کی تاکید فرمائی, کیونکہ تماثیل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی زندہ مخلوق کی تصویروں کا تصور شریعت میں منع ہے. حدیث کے الفاظ واضح طور پر فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن وہ لوگ جو مصور ہوں گے, یعنی جنہوں نے زندہ چیزوں کی, زی روح چیزوں کی جنہوں نے تصویر بنائی ہوگی, مجسمے بنائے ہوں گے یا ان کی مصوری کر کے ان کی تصویریں بنائی ہوں گی, حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن ان کو سزا کیا دی جائے گی, ان سے کہا جائے گا اس میں روح پھونکو, یعنی ان کو زندگی دو. یہ جو تم تصویریں المصور کی نمائندگی کی شکل میں تصویریں بناتے تھے, قیامت کے دن ان کو حکم دیا جائے گا کہ ان تصاویر کے اندر اور اپنی مصوری کے نقش و نگار کے اندر وہ روح پھونکیں. ویسے بھی ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جس گھر میں تصویریں ہوں زی روح چیزوں کی, زندہ چیزوں کی, زی روح چیزوں کی, جس گھر میں تصویریں یا مجسمے, یعنی تماثیل, تماثیل کا مطلب ہوتا ہے مثل, ملتی جلتی چیزیں, اور تصویر بھی تماثیل ہے اور مجسمہ بھی تماثیل میں ہے, تو جس گھر میں تماثیل ہوں زی روح چیزوں کی, ان گھروں میں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ فرشتے داخل نہیں ہوتے. اور حدیث طیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی کا ایک واقعہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبریل امین نے ملاقات کا وعدہ فرمایا اور وقت کا تعین بھی فرمایا. کوئی حضرت جبریل امین نے یہ فرمایا کہ میں فلاں وقت آپ سے ملاقات کے لیے حاضر ہوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی ساتھی کے گھر تشریف لے جا چکے تھے اور حضرت جبریل امین کی آمد کے منتظر بھی تھے اور انتظار بھی کر رہے تھے, لیکن جبریل امین اپنے بتائے ہوئے وقت پر حاضر نہ ہوئے اور ملاقات کے لیے نہ پہنچے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس ملاقات والے گھر سے جب باہر نکلے تو حالانکہ تاخیر ہو چکی تھی, لیکن حضرت جبریل امین پہنچے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاخیر کی وجہ پوچھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبریل امین نے بتایا کہ ہم اس گھر میں نہیں آتے جہاں پر تصویر یا کتا ہو. گویا کتوں کو رکھنے کی اجازت کچھ خاص حالتوں میں, حفاظت کے لیے, شکار کے لیے, غلہ بانی وغیرہ کے لیے تو اجازت ہے, لیکن ان کو بھی گھروں کے اندر رکھنے کی اجازت موجود نہیں ہے. حضرت جبریل امین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی کہ ہم اس گھر میں نہیں آتے جس میں کتا یا تصویر ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر کے در و دیوار اور اپنے گھر کے دروازوں, کھڑکیوں دروازوں کو رحمت کے فرشتوں کے داخلے کے کھلے رکھنے کے لیے حضرت عائشہ کو تاکید فرما دی کہ یہ وہ کپڑا یا وہ غلاف جس کے اوپر گھوڑوں کی تمثیل بنی ہے اس کو اتار دینے اور اس کو رد کر دینے کی تاکید فرمائی. اس کے علاوہ مثلا آپ دیکھیں نا کہ پہلا موقع جب آپ نے چادر اتارنے کا کی تاکید فرمائی تھی اس میں مقصد فرق تھا, اب دوسرا موقع جہاں پہ آپ نے وہ غلاف اتارنے کی تاکید فرمائی اس میں مقصد فرق تھا. ایک اور موقع موجود ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی کے حجرے میں تشریف لائے اور ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی دیوار, اپنے حجرے کی دیوار پر ایک ریشمی منقش کپڑا آویزاں کر رکھا تھا. اس پہ کسی زیرو چیز کی تصویر نہیں تھی لیکن منقش تھا اور ریشمی کپڑا جو تھا اس کو لٹکا رکھا تھا. اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عائشہ یہ چونے اور پتھر کی دیواریں, ریشم سے آراستہ کیے جانے کے لائق نہیں ہیں. گویا اس موقع پر آپ کی تربیت کا مقصد کیا تھا؟ سادگی کی تربیت, اسراف, ریا, دکھاوا, نمود و نمائش اور پیسے کا فضول کاموں پر ضائع کر دینا, یہ تھی وہ تربیت جو یہاں پر اس واقعے میں مقصود تھی. اگر آج ہم دیکھیں تو آج کے گھروں اور ماڈرن گھروں کے در و دیوار ٹیپیسٹریز, اپہولسٹریز, ڈریپریز, کرٹنز, اللہ سبحانہ تعالیٰ
ہم سب کو اپنی زندگیوں میں آسانیاں، سہولتیں، ریاہ اور تکبر کو خارج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ زندگی کے وطیرے آسان اور سہل کر کے سادہ سہل زندگی اپنانے والا خوش نصیب بنا دے۔ اللہ زندگیوں میں سے دکھاوے اور تکبر والے سارے رویے نکال کر عاجزی اور سادگی کی زندگی اور سیرت کے یہ نمونے اپنانا، اسراف سے بچنا، تبذیر سے بچنا اللہ قرآن و حدیث کے طالب علموں کے لیے آسان کر دے۔ بہرحال یہ بھی چیز واضح طور پر نظر آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور پیار کا پیمانہ بے جان لاڈ پیار نہیں ہے۔ وہ بیوی جو ام المومنین جو اتنی عزیز ہیں، اتنی محبوب ہیں کہ آپ کو سب سے زیادہ پیاری کون ہے، تو آپ نے فرمایا حضرت عائشہ، لیکن اس محبت کا پیمانہ ہی نہیں ہے کہ بے جا لاڈ پیار کیا جا رہے اور ان کی ہر غلط سیدھی الٹی خواہش کو یا ان کے طریقے کے اوپر خاموشی کا طریقہ لگاتار تربیت، لگاتار تزکیہ، کیونکہ قرآن کا حکم کیا ہے، او انفسکم و اہلیکم نارا، صرف اپنے آپ کو ہی نہیں اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ باب نمبر 13، ریشمی کوٹ میں نماز پڑھنا اور پھر اسے اتار دینا، حدیث نمبر 247۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک ریشمی کوٹ بطور ہدیہ لایا گیا، آپ نے اسے زیب تن فرما کر نماز پڑھی، مگر جب نماز سے فارغ ہوئے تو اسے سختی سے اتار پھینکا۔ یعنی پہلے آپ نے پہنا اور پھر جب نماز سے فارغ ہوئے تو بہت سختی سے، یعنی جیسے ناپسندیدگی سے اس کو اتار کے پھینکا، گویا آپ کو وہ سخت ناگوار گزرا۔ نیز آپ نے فرمایا کہ تقوی شعار لوگوں کے لیے یہ غیر مناسب ہے، یعنی متقی لوگوں کے لیے یہ لائق نہیں کہ وہ یہ ریشمی کوٹ یا اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ پہنے، ان کو پہننا پسندیدہ نہیں ہے اور وہ جائز نہیں ہے۔ حیات طیبہ کا ایک واقعہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اور موقع پر ایک اور تحفہ اور ہدیہ دیا جا رہا ہے۔ تحابو و تحادو کا اصول موجود ہے، تحفے لینا دینا محبتوں کو بڑھانے کا ذریعہ ہے اور نسخہ ہے حدیث کے حوالے سے۔ تو گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی ساتھی نے ایک ریشمی کوٹ یا ریشمی قبا جو ہے وہ تحفہ دیا۔ جہاں تحفے دینا پسندیدہ ہے، وہاں پر دیے ہوئے تحفوں کو قبول کرنا بھی مومن کا مومن پر حق ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ تحفہ دیا گیا تو آپ نے اس ریشمی کوٹ کے تحفے کو قبول کر لیا اور پھر اس کے بعد اس کو پہن بھی لیا۔ گویا تحفہ دینا بھی پسندیدہ، تحفے کو قبول کرنا بھی سنت سے ثابت، اور تحفے کو استعمال کرنا یا ہدیے کو استعمال کرنا بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت۔ لیکن یہ تحفہ ایک ڈسپیوٹڈ مٹیریل کا تحفہ ہے، اس لیے اس واقعے کو واضح کرنا اور اس کی گہرائی سے سمجھنا ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ریشمی کوٹ جو ہے اس کو پہنا اور اس میں نماز ادا کی، اب نماز کے سلام پھیرنے کے بعد ایک ناپسندیدگی کا اظہار کر کے اس کوٹ کو اتار دیا۔ کوٹ کا پہننا حالانکہ وہ ریشمی تھا، یہ کیوں اپنایا گیا اور پھر بعد میں کیوں اتارا گیا اور بعد میں اس سے منع بھی کیوں کیا گیا؟ اصل معاملہ کچھ ایسا تھا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کوٹ ریشمی کا کوف تحفہ دیا گیا اور جب آپ نے پہنا، اس وقت تک مردوں کے لیے ریشم کے پہننے کی حرمت موجود نہیں تھی۔ جب آپ کو تحفہ دیا گیا تھا، جب آپ نے قبول کیا، جب آپ نے پہنا اور پہن کے نماز پڑھی، اس وقت تک مردوں کے لیے ریشم کے پہننے کی حرمت موجود نہیں تھی۔ جب آپ نے پہن کر نماز پڑھ لی اور سلام پھیرا، تو اس کے بعد حضرت جبریل امیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ کو مردوں کے لیے ریشم پہننے کی ممانعت کا حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے پہنچایا، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم خداوندی ایک حرمت کے حوالے سے پہنچا، تو پھر آپ کا رویہ کیا تھا؟ سمعنا و اطعنا۔
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ایک حکم خداوندی کسی ایسے امر کا پہنچ جاتا ہے کسی حرمت کا پہنچ جاتا ہے جو آپ اپنا چکے ہیں تو آپ کا رویہ کیا ہے آپ کا رویہ وہی ہے جو رب پسند رویہ ہے جو ہر مومن کے لیے نمونہ ہے جو حکم خداوندی ہے جو قرآن کا طریقہ کار ہے سمعنا واطعنا جو ہی پتا چلا حالانکہ وہ کوٹ پہنے ہوئے تھے جو ریشمی اس کو فوراً اتار دیا یہ ہے اطاعت کا طریقہ جب قرآن کا کوئی ایسا حکم پتہ چل جائے جس کی خلاف ورزی ہماری زندگی میں رائج ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول اور فوراً اس کی اطاعت کر لینا یہ سنت کا نمونہ ہے اور پھر اطاعت میں جلدی بھی ہے اطاعت میں سبقت بھی ہے اطاعت میں تردد بھی نہیں ہے اس قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمين یہ ہے وہ رویہ جب حکم آ جاتا ہے تو اطاعت بھی ہے اطاعت میں تاخیر بھی نہیں اطاعت میں تردد بھی نہیں اطاعت میں کیلو کال بھی نہیں اطاعت میں پوسٹ پونمنٹ بھی نہیں ڈیلے اچھا چلو آپ پہن لیا ہے پھر بعد میں اتار دوں گا نہیں کوئی تردد کوئی کیلو کال کوئی بحث تکرار کوئی ڈیلے پوسٹ پونمنٹ نہیں ہے بلکہ اطاعت میں فاستبق الخیرات سب سے پہلے ان اکونا اول من المسلمین میں سب سے پہلے فرما برداروں میں سے ہوں گا یہ رویہ ہے ان اکونا اول من المسلمین میں سب سے پہلے سبقت لے جاؤں گا اللہ کی اطاعت میں یہ ہے رویہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کا حکم آیا فوری طور پر کوٹ اتار دیا یہ تو سارے پیغام موجود ہیں لیکن دوسرا نمونہ بھی نظر آ رہا ہے کہ اللہ کا جو حکم آیا تھا الصادق الامین نے اس کو لوگوں تک پہنچانا تھا لیکن لوگوں پر پہنچانے سے پہلے اس حکم کو اپنی ذات پر امپلیمنٹ کر کے اپنے عمل میں منتقل کر کے لوگوں تک پہنچایا تھا اللہ کا حکم ایک حرمت کا آیا اس حرمت کے حکم کو لوگوں تک پہنچانے سے پہلے پہلے اپنی ذات پر امپلیمنٹ کیا کیونکہ قرآن کا ایک اور حکم بھی موجود ہے لِمَا تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ تم وہ کہتے کیوں ہو جو تم کرتے نہیں حکم پہنچایا بھی حکم سنا بھی حکم سمجھا بھی حکم مانا بھی حکم پر عمل بھی کیا سب سے پہلے بھی کیا بغیر تردد کے بھی کیا سبقت لے کر بھی کیا بغیر کیلو کال کے بھی کیا لوگوں تک پہنچایا بھی لیکن پہنچانے سے پہلے اپنے عمل میں اس کو منتقل بھی کیا ایسا نہیں تھا کہ لوگوں کو حکم دے رہے تھے اور خود اس میں ملبوس تھے ایسا نہیں تھا کہ لوگوں کو حرام کی کراہت بتا رہے تھے اور خود اس کی کراہت کو پہچان نہیں رہے تھے یہ قول اور فعل کا تضاد میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں اس کا شائبہ بھی نظر نہیں آتا پھر ایک اور بات نظر آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں کوٹ کیسے اتارا ہے کراہت سے اتارا ہے آپ کے ہاں حرام کی کراہت موجود ہے جو ہی ایک چیز کی حرمت کا احساس ہو گیا چاہے وہ پہلے کتنی دل پسند کیوں نہ ہو جب اس کی حرمت کا پتہ چل جائے تو اس کی کراہت کا دل میں آ جانا یہ ہے مومنانہ شان وہ چیز کتنی محبوب کیوں نہ ہو وہ کتنی پسندیدہ کیوں نہ ہو وہ کتنی آرام دہ کیوں نہ ہو وہ کتنی مفید کیوں نہ ہو کتنی سہولت کا ذریعہ کیوں نہ ہو جب اس کی حرمت کا حکم آ جائے تو اس مفید پسندیدہ سہولت والی اور بڑی ہی محبوب چیز کی کراہت دل میں آ جائے یہ ہے اللہ سے شدید محبت اور اس کی زبردست اطاعت میں سبقت کا طریقہ ایک اور بات پتہ چل رہی ہے قرآن میں کہیں ریشم مردوں کے لیے حرام ہے کہیں یہ حرمت کا پیغام قرآن میں موجود نہیں یہ حکم کہاں سے پہنچتا ہے صرف حدیث مبارکہ سے پہنچتا ہے میری امت کے مردوں کے لیے سونا اور ریشم حرام کر دیا گیا ہے یہ حکم قرآن میں موجود نہیں ہے مطلقاً کہیں قرآن کے 30 سپاروں میں موجود نہیں ہے یہ حکم کہاں سے ملتا ہے حدیث سے ملتا ہے کوئی دین جو ایک مکمل ضابطہ حیات ہے دین پھر کیسے مکمل ہوگا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي کیسے مکمل ہوگا قرآن اور حدیث کو ملا کر مکمل ہوتا ہے دین مکمل ضابطہ حیات قرآن اور حدیث کے امتزاج اور دونوں کے علم اور دونوں کے عمل کے بغیر دین مکمل نہیں ہوتا لہٰذا اطیع اللہ و اطیع الرسول لازم ہے دین کی تکمیل اور ایمان کی تکمیل کے لیے
اسی حوالے سے ایک اور بات بھی سمجھ آ رہی ہے. یہ حکم قرآن میں تو موجود نہیں, حدیث میں موجود ہے. گویا حضرت جبریل امین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم ایک وحی کے ذریعے پہنچایا, وہ وحی قرآن میں نہیں لیکن حدیث کے ذریعے پہنچائی. کس چیز کا جواز؟ جو بالکل شروع میں نے آپ کو سمجھایا تھا, وحی غیر متلو کا جواز ملتا ہے. وحی غیر متلو کا جواز مل رہا ہے یہاں سے. قرآن میں حرمت نہیں لیکن آپ نے حرمت کا اعلان کیا اور اس موقع کے بعد کیا, آپ کے اوپر وحی نازل ہوئی تھی اور یہ وہ وحی تھی جو قرآن میں نہیں, گویا وحی غیر متلو کا جواز ملتا ہے. یہ بات پھر ثابت ہوتی ہے کہ وحی کا ذریعہ قرآن, حدیث کا ذریعہ, وما ينطق عن الہوا, آپ مرضی سے نہیں بولتے تھے, حدیث اور سنت کا ذریعہ وحی الہی ہے. وحی غیر متلو کا جواز, اور واضح طور پر یہ پتا چل رہا ہے کہ وحی ہی سنت اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا زور اور ذریعہ تھی. اب حدیث کے الفاظ دیکھ لیجئے. جب یہ وحی غیر متلو حضرت جبریل امین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی, تو آپ صادق الامین کے اس وحی غیر متلو کے بعد الفاظ کیا تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری امت کے مردوں کے لیے سونا اور ریشم حرام کر دیا گیا ہے. آگے چلنے سے پہلے پہلی تو بات یہ دیکھ لیجئے کہ جب کوئی شخص کسی حرام کام کا ارتکاب کرتا ہے تو وہ پھر کون سا گناہ ہوتا ہے؟ کبیرہ گناہ. وہ کبیرہ گناہ ہے. گویا اس حرمت کو پامال کرنا اور اس حرمت کی حدود سے تجاوز کرنا یہ امت کے مردوں کے لیے کبیرہ گناہ ہے. سونا اور ریشم, یہ دونوں چیزیں امت کی عورتوں کے لیے حلال اور جائز ہیں. سونے کی اجازت ہونا, قرآن میں بھی حوالہ ملتا ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خواتین کے لیے فرمایا کہ وہ زیورات میں پالے جانے والیاں, تو لہٰذا خواتین اسلام کے لیے آپ نے فرمایا کہ یہ میری امت کے مردوں کے لیے حرام کر دیا گیا اور عورتوں کے لیے حلال اور جائز کر دیا گیا. سونا امت کے مردوں کے لیے حرام ہے. کسی شکل میں بھی سونے کا استعمال مردوں کے لیے جائز نہیں ہے. وہ جو منگنیوں وغیرہ کے موقعوں پر انگوٹھیاں وغیرہ پہنائی جاتی ہیں, شریعت میں یہ چیز حرام ہے اگر وہ سونے کی ہے. ویسے تو خیر شریعت میں منگنی ہی کا کوئی تصور موجود نہیں ہے. جب رشتے ناطے کے کرنے کا قول اور اقرار ہو جائے تو شریعت میں وہ قول اور اقرار اور وہ وعدہ اور معاہدہ ہی کافی ہے. اس قول و قرار کے بعد بڑی بڑی محفلیں برپا کرنا, ناچنا گانا, خوشیاں, موسیقیاں, یہ تصور شریعت کا تصور نہیں ہے. مومن کی زبان اور مومن کا وعدہ اور اس کا قول و قرار کافی ہے, اور یہی طریقہ شریعت کا ہے. لیکن اس منگنی پہ پھر مزید اسراف اور پھر ایک حرام کا ارتکاب کر کے سونے وغیرہ کی انگوٹھی دامادوں کو پہنانا, یہ حدیث کے الفاظ میں واضح طور پر حرام ہے. اور پھر آج صرف وہ سونے کی انگوٹھیاں, تھوڑا سونے کی گھڑیاں تک, مراڈوں کی پتہ نہیں کتنی کتنی مہنگی وہ 10-10 لاکھ کی اور 12-12 لاکھ کی گھڑیاں پہنائی جاتی ہیں. اصل میں شریعت امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مردوں کو اس اسراف میں, اس ریا میں, اس عیش پرستی سے بلند کر کے کوئی اعلیٰ درجے کے جہاد اور تبلیغ اور ارشاد کے کاموں کی طرف مائل کرنا چاہتی. اس عیش پرستی میں وہ سونے میں اور ریشم میں الجھ کے رہ جائیں, شریعت ان کو ان چیزوں سے بلند کرنا چاہتی. تو لہٰذا سونے کی بھی اجازت موجود نہیں ہے, چاہے وہ چینوں کی شکل میں ہو, چاہے وہ زیورات کی شکل میں ہو, گھڑیوں کی شکل میں ہو, یہ شریعت کی مناہی اور حرمت کے احکامات ہیں. اور ساتھ ہی ریشم بھی امت کے مردوں کے لیے مناہ کر دیا گیا. یہ چیزیں ہمیں جاننی اس لیے ضروری ہے کہ ہمارے بھائی, ہمارے بیٹے جو ہمارے ہم پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, ہمیں یہ تعلیمات وہاں تک پہنچانی ہے. وہ جو شیروانیاں اور اچکنیں بنوانے والی ہوتی ہیں وہ مائیں اور بہنیں ہی تو ہوتی ہیں, کیا خیال ہے؟ مائیں اور بہنیں ہی ہوتی ہیں نا جو اپنے بیٹوں کو ان کی شادی کے موقع پر ان سارے لباسوں میں ملبوس کیا جاتا ہے.
تو لہٰذا واضح طور پر یاد رکھیے کہ مردوں کے لیے یہ چیز واضح طور پر حرام ہے اور اس کی حرمت میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں. ہاں یہ البتہ یاد رکھیے گا جب سونا مردوں کے لیے منع ہے تو انگوٹھی وغیرہ پہننا بذات خود ان کے لیے منع نہیں ہے. اگر وہ سونے کے علاوہ کسی اور چیز کی جیسے چاندی وغیرہ کی اگر انگوٹھی ہو تو وہ ممانعت نہیں ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی جس پر مہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی ہوتی تھی, آپ نے کنوینئنس کے لیے پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں وضاحت سے, جس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک جو ہے وہ کندہ تھا اور وہ سٹیمپس کے لیے استعمال کی جاتی تھی, گویا کسی اور موتی مونگے وغیرہ کی یا سونے کے علاوہ چاندی وغیرہ کی انگوٹھی پہننا جو ہے وہ سنت کے حوالے سے وہ بہر کیف جائز ہیں. ریشم امت کے مردوں کے لیے حرام ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حالات کے حوالے سے یہ فرمایا کہ ان قریب میری امت میں کچھ ایسے لوگ آئیں گے جو زنا کو, شراب کو, موسیقی کو اور ریشم کو کچھ دوسرے نام دے کر اپنے لیے جائز اور حلال کر لیں گے, انہی میں سے اللہ کچھ کو بندر اور خنزیر بنا دے گا. تو لہٰذا یہ اس کی حرمت اور یہ اس پر وعید. ہیلا سازی کے ساتھ جب ان چیزوں کو جائز اور حلال کر لیا جائے گا تو اس پر یہ وعید. یہ جو روز سلک وغیرہ کی شیروانیاں بنائی جاتی ہیں یا وہ جامعور وغیرہ کے جو کرتے بنائے جاتے ہیں یا پتہ نہیں کیا کیا چیزیں اور استعمال کی جاتی ہیں, یہ سب مردوں کے لیے جائز نہیں ہیں. ہاں البتہ آج کے یہ جو پولیسٹرز ہیں, یہ نائلون ہیں, یہ ریونز ہیں, یہ سلک نہیں ہیں. سلک وہ پیور مٹیریل ہے, ریشم وہ پیور دھاگا ہے, وہ جو ریشم کا کیڑا جو ہے وہ بناتا ہے اس سے بنا ہوا جو مٹیریل ہے وہ ریشم ہے. اس کے علاوہ آج کل کے جو سنتھیٹک مٹیریلز ہیں وہ سلک اور وہ ریشم کے زمرے میں نہیں آتے. یہ سب پولیسٹرز, یہ سب ریونز, یہ سب نائلون کے مٹیریلز جو ہیں یہ ریشم کے حوالے سے نہیں آتے. ویسے اگر کسی لباس کے اوپر کچھ ریشم کے دھاگے کے ساتھ ہلکا سا کام یا کچھ اس طرح کی چیز کر دی یا نقش و نگار وغیرہ بنا لی ہو اور تھوڑا سا دھاگا استعمال کیا گیا ہو تو یہ کچھ علماء کی حوالے سے رائے جو ہے اس کی لچک موجود ہے. بہرحال پورے کا پورا لباس جو ہے وہ ریشم کا ہونا اس کے لیے واضح احکامات جو ہے وہ موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم کے آنے سے پہلے یہ ریشم کا لباس پہنا. کہ میں آپ کو واضح طور پر یہ تاریخ ساری اس لیے بتا رہی ہوں کہ کل کو کوئی آپ کو یہ واقعہ کوٹ کر کے یہ نہ بتا دے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس میں پہن کر نماز پڑھی ہے, تو آپ کو یہ پوری کی پوری رودات اور اس کا شان نزول آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ پہلے حرمت نہیں تھی, فوراً نماز کے سلام کے بعد حدیث جو ہے وہ اس کی احکامات نازل کیے گئے اور پھر اس کے بعد آپ نے حدیث میں یہ الفاظ ارشاد فرمائے. بہر کیف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشم کے اس لباس میں جب نماز پڑھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کو دہرایا نہیں, اس کو دہرایا نہیں. تو جمہور علماء کی تو رائے یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ریشمی لباس میں نماز پڑھ لے, یعنی مردوں کے لیے معاملہ ہے, ریشمی لباس میں نماز پڑھ لے تو اس کی نماز تو کافی ہوگی لیکن ویسے اس کا یہ لباس کا پہننا اس کے لیے حرام ہوگا. لیکن امام مالک کے نزدیک رائے یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ریشم کے لباس میں یا ریشمی لباس میں اگر کوئی مرد نماز پڑھتا ہے تو امام مالک کے نزدیک رائے یہ ہے کہ اگر اس نماز کا وقت ابھی موجود ہو, یعنی اگلی نماز کے وقت آنے سے پہلے ابھی نماز کا وقت موجود ہو, تو امام مالک یعنی مالکی مسلک میں یہ رائے موجود ہے کہ بہتر ہے کہ مستحب ہے اگر وہ اس نماز کو دہرا لے. باب نمبر 16, سرخ کپڑے میں نماز پڑھنا. یہ سارے کے سارے جو واقعات ہیں اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمل دکھایا جا رہا ہے اور پھر اس کا صحیح طریقہ اور نوعیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے. حدیث نمبر 247, حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چمڑے کے ایک سرخ خیمے میں دیکھا اور میں نے یہ بھی بچشم خود ملاحظہ کیا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے وضو سے بچا ہوا پانی لاتے تو لوگ اسے دست بدست لینے لگتے, جس کو اس میں سے کچھ مل جاتا وہ اپنے چہرے پر مل لیتا اور جسے کچھ نہ ملتا وہ اپنے پاس والے کے ہاتھ سے تری لے لیتا.
واقعہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر کی حالت میں ہیں، اپنے خیمے میں تشریف فرما ہے اور سفر کی حالت میں بھی وضو اور نماز کا اہتمام اور عمل اور سرگرمیاں جاری ہیں. نماز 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 ہر وقت ہر جگہ وقت پر با جماعت با وضو رہنے کی اہمیت. کوئی بھی شاید حدیث کا واقعہ سفر اور سانحہ ایسا نہیں ہے جس کے اندر یہ معاملہ موجود اور واضح طور پر نظر نہیں آتا. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. حضرت بلال وضو کا پانی لائے اور راوی کہہ رہے ہیں کہ صحابہ اکرام کی کیفیت کیا ہے، یبتدرونا ابتدرا یبتدرو باب افتعال. وہ کیا کرتے ہیں؟ جلدی جلدی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لپک لپک کر آگے بڑھ بڑھ کر، ایک دوسرے سے آگے بڑھ کر لپک کر اس پانی کو لینے کی کوشش کر رہے ہیں. گویا عمل میں سبقت کا طریقہ بھی ہے، عجلت کا طریقہ بھی ہے اور شدید خواہش بھی نظر آ رہی ہے. یہ تینوں رویے نظر آ رہے ہیں نا، خواہش اور طلب اور تڑپ اور جستجو بھی بہت ہے، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی خواہش بھی ہے اور ساتھ ہی جلد بازی بھی نظر آ رہی ہے. اور جلد بازی کس کام میں؟ نیکی کے کاموں میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب کے احساس کے حوالے. یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کے پانی اور وضو کے باقیات کا معاملہ ہے، یہ ایک موقع پر نہیں بہت سے موقعوں پر نظر آتا ہے. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ کے باہر پڑاؤ کیا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر کے حالات کی خبر گیری کے لیے مشرکین مکہ نے جس شخص کو روانہ کیا تھا، اس شخص نے جا کے کیا خبر دی تھی؟ اس نے یہی تو کہا تھا کہ دیکھو میں نے بڑے بڑے قیصر و کسرا کے دربار دیکھے ہیں، میں نے بڑے بڑے قیصر و کسرا کے دربار دیکھے ہیں، لیکن جو حال میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں دیکھا ہے وہ حال میں نے کہیں نہیں دیکھا. وہ عقیدت، وہ محبت، وہ احترام، وہ فدائی، وہ شدائی جو معاملہ کرتے ہیں، کہ ان کا حال تو یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو حکم دیتے ہیں تو وہ لپکتے ہوئے حکم کی اطاعت کرتے ہیں، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرماتے ہیں تو وہ لپکتے ہوئے وضو کے پانی کا ایک قطرہ بھی زمین پر نہیں گرنے دیتے، اس کو لے کے اپنے جسموں پر مل لیتے ہیں. اور اس خبر لینے والے نے یہ رودات دیکھنے کے بعد اور رودات بتانے کے بعد کہا تھا، میں تمہیں مشورہ دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دو، کہ مطلب ایسے شدائیوں کے ساتھ تم ماتھا نہ ہی لگاؤ. اللہ ہمیں ایسا شدائی بنا دے، اللہ ہمیں ایسا شدائی بنا دے، ایسی جان فدا کرنے والا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا مسلمان اور مومن بنا دے. یہ جو صحابہ اکرام کا لپک لپک کر وضو کا باقی ماندہ پانی لینا ہے، کل بھی اس پر بات ہوئی تھی، پھر دہرا رہی ہوں، یہ تبرک کے لیے نہیں لیا جا رہا. یہ جو صحابہ اکرام نے لپک لپک کے وضو کا پانی لیا، یہ کیا جذبہ ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی محبت کا اظہار ہے، ان کی محبت کا اظہار ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کی خواہش ہے، آپ کی عقیدت ہے، آپ کا احترام ہے، محبت ہے. کہیں تذکرہ موجود ہے کہ انہوں نے جا کے اپنے بیماروں کے اوپر بھی جھاڑا تھا؟ ایسا معاملہ نہیں ہے. یہ برکت کے لیے نہیں کیا جا رہا، یہ محبت، عقیدت، احترام اور آپ کے قرب کو محسوس کرنے کے لیے یہ عمل کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سے واقعات موجود ہیں. ایک صحابیہ کے گھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے ہیں، مشکیزے سے منہ چھو جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے جاتے ہیں، وہ صحابیہ کیا کرتی ہیں؟ فوراً اس کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے، اور جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹ مبارک نے چھوا تھا اس جگہ کو اپنے قریب کرنے کے لیے، وہ مشکیزے کا منہ کاٹ کے اپنے پاس رکھ لیتی ہیں. پھر ایک صحابیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے ہیں تو وہ پسینہ مبارک جو ہے اس سے وہ اپنی بوتل کو بھر لیتی تھی. تو یہ صرف ان یادوں کو تازہ رکھنے کے لیے اور آپ کے قرب کو محسوس کرنے کے لیے، ایک شدید محبت کے حوالے سے یہ معاملہ ہوتا تھا. یہ کہیں ایک عقیدت کے علاوہ کوئی تبرک کا تصور نہیں تھا. اور ویسے اگر ہم واقعات حیات طیبہ کے پڑھیں گے تو کہیں کہیں تبرک کے معاملات بھی بہر کیف موجود ہیں. جیسے آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بچوں کو تحنیک کرتے تھے تو اپنے لعاب دہن میں بچوں کے ساتھ تحنیک کی جاتی ہے. پھر حضرت جابر بن عبداللہ کا واقعہ آپ سب نے پڑھا، کتنی برکت ہنڈیا میں ہوئی تھی. آپ نے کیا کہا تھا؟ کفگیر کو نہ نکالنا. آپ تشریف لے گئے تھے، لعاب دہن ڈالا تھا تو پھر
کھنڈیا میں برکت ہو گئی تھی. اسی طرح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو جب یار غار ہیں اور وہ زہریلی چیز کاٹتی ہے تو آپ نے کیا کیا تھا, جب وہ آنسو کا قطرہ حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گال مبارک پر گرا تھا اور آپ کو جاگ آ گئی تھی, حضرت ابو بکر شدید تکلیف میں تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا, لعاب دہن جو ہے وہ حضرت ابو بکر کے اس دسے جانے والی جگہ پر لگایا تھا اور درد کافور ہو گئی تھی. تو اس قسم کی برکتیں حیات طیبہ میں, جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ وضو کا پانی تھوڑا تھا تو آپ کی انگلیوں سے وہ پانی جو ہے وہ چشمے کی طرح پھوٹ رہا تھا, تو یہ واقعات حیات طیبہ میں ہوئے. یہ معجزات تھے جو آپ کو دیے گئے, یہ معجزات تھے جو آپ کو دیے گئے. ان کو تبرک کا تصور بنا کے حیات طیبہ کے بعد آپ کی ذاتی چیزوں کو تبرک کے لیے استعمال کرنے کا جواز نہیں ہے. بات سمجھ میں آئی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کی کچھ چیزوں سے برکت میسر آئی, کبھی لعاب دہن سے, کبھی انگلیوں سے, کبھی کسی چیز سے. آپ کی حیات طیبہ میں آپ کی ذاتی چیزوں اور آپ کی موجودگی سے برکت میسر آئی. یہ آپ کی حیات طیبہ کے بعد تبرکات کے تصور کے لیے اس کا جواز نہیں ہے, کیونکہ حیات طیبہ میں آپ کی ذات اور آپ کے معاملات کے ساتھ برکت, یہ معجزانہ معاملات, یہ کچھ معجزات تھے, ایجاز تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا, جو حیات طیبہ تک ہی صرف لیمیٹڈ تھا. آپ کی وفات کے بعد آپ کی بھی ذاتی چیزوں اور بلانگنگز کو تبرک کے طور پر استعمال کرنا یہ شرک ہے, کیونکہ قرآن میں سورہ ملک کی پہلی آیت, اور سورہ ملک کون سی سورت ہے, جو شخص اس کو ہر رات سونے سے پہلے پڑھے گا وہ اس کے قبر کے عذاب سے نجات کا ذریعہ بنے گی. تو اتنی ایک اہم سورت, اس کے آغاز میں پہلے آیت تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر, تو تبارک الذی, برکت والی ذات تو اللہ کی ہے, برکت والی ذات اللہ کی ہے, بارکن اللہ کی صفت ہے, برکت کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ منسوب کرنا شرک ہے, اللہ کی صفات اور اس کے اختیارات میں شرک ہے, شرک خفی کی ایک شکل ہے. برکہ کا مطلب ہے بڑھوتی ہونا, بڑھ جانا, گلو کرنا, فلرش کرنا اور زیادہ ہو جانا. تو تبرک کا تصور بنیادی طور پر کیا ہے, جس کے حوالے سے چیزوں کا تبرک, چیزوں کو متبرک سمجھا جاتا ہے, کہ کوئی شخص یہ سمجھے کہ یہ فنا چیز اگر میرے پاس ہوئی, میں نے اس کو چھوا, میں نے اس کو استعمال کیا, میں نے اس کو اپنے گھر میں رکھا یا میں نے اس کو پہنا, تو کیا ہوگا, میری کوئی تکلیف دور ہو جائے گی, کوئی بیماری جاتی رہے گی, کوئی آفت ٹل جائے گی, کوئی مصیبت سے میں بچ جاؤں گا, اور یا مجھے کوئی خیر مل جائے گی, مجھے کوئی بھلائی میسر آ جائے گی. کسی چیز کے ساتھ یہ ایسوسیٹ کر لینا کہ یہ میری تکلیفوں, دکھوں, غموں, پریشانیوں, بیماریوں کو دور کرنے کا ذریعہ بن جائے گی, یا یہ مجھے نعمتیں لا کر دینے کا ذریعہ بن جائے گی, یہ برکت کو کسی چیز کے ساتھ ایسوسیٹ کر لینا, یہ شرک ہے. شرک اصغر ہے, اللہ کی صفات اور اللہ کے اختیارات میں شرک ہے. اور یہ برکت کا تصور اللہ کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرسنل بلانگنگز اور پوزیشنز کے ساتھ بھی ایسوسیٹ نہیں کیا جائے گا. آپ کا عصا, آپ کا عمامہ, آپ کی گدڑی, موئے مبارک, نالین مبارک, یہاں تک کہ آپ نے دیکھا کہ نالین مبارک کے نقش جو ہیں وہ بھی برکت کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں, نہیں, کسی چیز کو برکت کے, ہاں آپ محبت کے لیے رکھ سکتے ہیں, ہر وہ چیز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ منسوب ہے اس کو محبت کے لیے رکھا جا سکتا ہے, اس کو دیکھ کر عقیدت اور احترام کے لیے رکھا جا سکتا ہے, نہ اس کو تبرک کے لیے رکھا جائے گا, نہ اس کو تبرک کے لیے استعمال کیا جائے گا, اور نہ ہی اس کو ریا, دکھاوے اور تکبر کے لیے استعمال کیا جائے گا. بس اوقات یہ چیزیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ منسوب ہیں, کوئی شخص اپنے پاس رکھنے کے بعد اس پر ریا کرنے لگتا ہے, اس پر اپنی نیکی کے ڈنکے بجانے کے لیے اس پر تفاخر کرنے لگتا ہے, اور یا اس پر تکبر کرنے لگتا ہے. تو لہٰذا نہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی پرسنل چیز, نہ ہی خانہ کعبہ کا غلاف,
نہ ہی آب زمزم میں ڈبویا ہوا احرام. بس اوقات آپ نے سنا ہوگا اپنے احرام کو لوگ خانہ کعبہ میں ڈبو کر خشک کر کے اس کو کفن بنانے کی تاکید محض اس خواہش اور آرزو سے کرتے ہیں اور اس امید سے کرتے ہیں کہ اگر یہ خانہ کعبہ میں خشک ہوا ہوا, خانہ کعبہ کے آب زمزم میں تر ہو کے خشک ہوا ہوا, یہ میرا احرام اگر میرا کفن بنایا گیا تو شاید وہ قبر میں آسانی اور سہولت کا ذریعہ بنے گا. یہ تبرک کا تصور شرک ہے. قبر میں آسانی میری میرے اعمال اور میرے قرآن سے محبت اور قرآن کی اطاعت ہی کرے گی. رضیت باللہ ربا و بمحمد رسول و بالاسلام دینا, یہی قبر کی آسانی کا ذریعہ ہے. اسی طرح کسی قبر کی مٹی, کسی کے خاک پاس سے شفا کا ملنا, یہ سب چیزیں تبرک ہیں اور یہ تبرکات کے تصور شرک ہیں. صحابہ اکرام کا یہ پانی لپک کے لینا تبرک کی ریزن سے بھی نہیں تھا اور نہ ہی اسے تبرک کا جواز نکالا جا سکتا ہے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام نے یہ پانی لیا اور یہ وضو کا معاملہ ہوا. اس کے بعد کیا ہوا جی؟ پھر میں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا, انہوں نے ایک چھوٹا سا نیزہ اٹھا کر گاڑ دیا. یہ نیزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں رہتا تھا. پیچھے ہم وضو کے ایک باب میں بہت زیادہ اس کو پڑھ چکے ہیں. یہ استنجا وغیرہ کے لیے بھی ساتھ آپ تشریف لے جاتے تھے, لیکن یہاں پر اس کو سترا کے لیے اس نیزے کو گاڑا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سرخ جوڑا زیب تن کیے, اپنا یہاں پہ دامن آ رہے ہیں اصل الفاظ ہیں, اپنا تہبند اٹھائے برآمد ہوئے اور چھوٹے نیزے کی طرف رخ کر کے لوگوں کو دو رکعت نماز پڑھائی. نماز قصر پڑھائی جا رہی ہے, لیکن نماز قصر بھی باجماعت کرائی جا رہی ہے. نماز پڑھائی, میں نے دیکھا کہ لوگ اور جانور نیزے کے آگے سے گزر رہے تھے. چھوٹے چھوٹے بہت سے اہم سہول اصول اب یہاں سے وضع ہو رہے ہیں. سترا کے اہتمام کے لیے نیزہ گاڑا گیا, گویا با جماعت نماز میں امام کے آگے جب سترا گاڑ دیا جاتا ہے یا وضع کر کے رکھ دیا جاتا ہے تو وہ مقتدیوں کے لیے سترا کے طور پہ کفایت کرتا ہے. سترا کے آگے سے گزرنے کی اجازت موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے راوی فرما رہے ہیں کہ آپ دو سرخ کپڑے پہنے باہر تشریف لائے اور آپ نے اپنا تہبند اٹھا رکھا تھا, کچھ روایات میں آتا ہے کہ اپنی پنڈلی تک اٹھا رکھا تھا, اور آپ نے نماز کی امامت کروائی. پہلی بات تو یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی امامت کروائی, قصر نماز دو رکعت پڑھائی. سفر میں نماز قصر ہے, قصر کی نماز با جماعت ہے. امام اگر مسافر ہے تو وہ قصر ہی کی جماعت کا اہتمام کرے گا. ایک اور بات پتہ چل رہی ہے کہ نماز میں اور امامت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کپڑے پہن رکھے تھے, گویا مردوں کے لیے نماز میں دو کپڑے پہننا بہتر ہے, اور یہی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت بھی ہے. اب اگلی چیز جو دیکھے جانے اور غور کیے جانے کے لائق ہے وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سرخ کپڑے پہنے بھی ہوئے تھے, سرخ میں نماز بھی پڑھی اور امامت بھی کروائی. گویا اس سے پھر یہ جواز نکلتا نظر آتا ہے کہ کیا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مردوں کے لیے سرخ لباس پہننے کی اجازت اور لچک موجود ہے. امام ابو حنیفہ کے نزدیک مردوں کے لیے سرخ کپڑا پہننا مکروہ ہے. امام ابو حنیفہ کے نزدیک مردوں کے لیے سرخ کپڑا پہننا مکروہ ہے, اور امام ابو حنیفہ اپنا جواز ترمذی کی ایک حدیث کو بناتے ہیں. وہ ترمذی کی حدیث جس کو امام ابو حنیفہ اپنا جواز بناتے ہیں, اس کے الفاظ کچھ یوں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک شخص نے سلام کیا, وہ سرخ کپڑے زیب تن کیا یعنی پہنے ہوئے تھا, اور آپ نے ایسا سرخ لباس پہننے والے شخص کے سلام کا جواب نہیں دیا. اس حدیث کو امام ابو حنیفہ, ترمذی کی اس حدیث کو امام ابو حنیفہ جواز بنا کر مردوں کے لیے سرخ لباس کے پہننے کو مکروہ قرار دیتے ہیں. مباحثہ کچھ یوں ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے, یہ حدیث ضعیف ہے.
اور ویسے بھی پیچھے جیسے ہم نے کتاب الغسل میں بڑی وضاحت سے واقعہ پڑھا اور حدیث کی شرح پڑھی کہ اس کے علاوہ بھی ایک واقعہ موجود ہے جس میں اور سبب اور وجہ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سلام کرنے والے کے سلام کا جواب نہ دینے کی. کیا دار ہے؟ کتاب الغسل میں ہم نے دیکھا تھا ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب سے گزرا, اس نے سلام کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام نہیں کیا, آپ دیوار کے پاس گئے, آپ نے تیمم کیا اور پھر آپ نے سوال سلام کا جواب دیا. تو گویا اس میں سلام کا جواب نہ دینے کی اور وجہ جو تھی وہ موجود تھی. تو لہذا باقی کے آئمہ اکرام ترمذی کی اس حدیث کو ضعیف سمجھتے ہوئے اور پھر سلام نہ دینے کے اور وجہ اور وجوہات اور اسباب فراہم کرتے ہوئے اس بات کی نفی کرتے نظر آتے ہیں. بحیقی کے نزدیک وہ کپڑا جو سرخ رنگ کا ہو اور اس کا دھاگا, یعنی بنے جانے سے پہلے اگر کسی کپڑے کا دھاگا سرخ ہو تو ایسے سرخ کپڑے کو پہننا جائز ہے, اور بنے جانے کے بعد لال رنگ میں رنگا جانے والا کپڑا جائز نہیں ہے. بہر کیف جو بھی معاملہ ہے, اس واقعے میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہا گیا کہ آپ نے سرخ کپڑے پہن رکھے تھے, آپ کا پورا لباس سرخ نہیں تھا. کچھ اور راویان کی روایت سے ہمیں اور حدیث کی شرح بیان کرنے والے یہ بات بیان کرتے ہیں کہ اس موقع پر آپ کے لباس پر صرف کچھ خط, کچھ پرنٹ, کچھ خط, کچھ نقش سرخ تھے, جیسے ہلکی سی سرخ دھاری ہو, کچھ خطوط جو ہیں وہ سرخ تھے, اور راوی کو دور سے دیکھنے کی وجہ سے ان سرخ خطوط کی وجہ سے وہ لباس سرخ معلوم ہوا تھا, حالانکہ پورا لباس سرخ نہیں تھا, اس پر صرف کچھ سرخ خطوط موجود تھے. گویا اس حوالے سے پورے کا پورا سرخ لباس پہننا تو پسندیدہ نہیں ہے اور سنت سے ثابت اور اس کی لچک موجود نہیں ہے, البتہ سرخ خطوط والا لباس پہنا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ ویسے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کے لیے شوخ رنگوں والے لباس کو پسند نہیں فرمایا, جیسے آج ہمارے ڈیزائنرز کے سارے رنگ شوخ ہیں, برائٹ گرین, پیرٹ گرین, برائٹ پرپل, اورنج, شاکنگ پنکس. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے مردوں کے لیے شوخ رنگ والے لباس کو پسند نہیں فرمایا, اور آپ بذات خود اپنے لیے بھی اور امت کے مردوں کے لیے بھی سفید رنگ کے لباس کو پسند فرماتے نظر آتے ہیں. آپ دو کپڑوں میں نماز پڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یہ بھی سنت سے ثابت ہے, اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تہبند نماز ہی میں نہیں, نماز سے پہلے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تہبند اٹھا ہے اور ٹخنے ٹخنوں سے اوپر ہے, کیونکہ حدیث کی تصدیق کے مطابق ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ شخص جو ازراہ تکبر اپنے تکبر کے لیے, اپنے تکبر, اپنی بڑائی, اپنی دکھاوے کے لیے جو لباس کو گھسیٹتا ہے, اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن نہ اس کی طرف دیکھے گا, نہ اس کو گناہوں سے پاک کرے گا, اور نہ ہی اس سے کلام کرے گا, گویا یہ کبیرہ گناہ ہے. برچی گاڑی گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سترا کے طور پر. تو گویا دیکھ لیجئے کہ ایک ہی حدیث کے واقعے اور مختصر سی حدیث میں سے بھی ایک ہی نہیں, بہت سے پیغام, بہت سے اصول وضح بھی ہوتے ہیں, اور پھر بس اوقات کوئی چیزیں اگر ایسی ہیں جیسے یہ سرخ لباس کا یا ریشمی لباس کا یہ معاملہ
اگر اس کو گہرائی میں نہ سمجھا جائے اور اس کے شان نزول کو اور اس کی وضاحت کو نہ دیکھا جائے تو شاید کیا یقینی طور پر بدگمانی اور شریعت کے احکامات کے اندر رد و بدل کا معاملہ جو ہے وہ ہونے کا امکان ہے. اس لیے حدیث کو واضح طور پر گہرائی اور اس کی شرح کے ساتھ مطالعہ کرنا جیسے قرآن کو تفسیر کے ساتھ مطالعہ کرنا ضروری ہے, ویسے ہی حدیث کو شرح کے ساتھ مطالعہ کرنا اور اس کو گہرائی میں سمجھنا ضروری ہے احکامات کو اخذ کرنے کے لیے. باب نمبر 15, چھت ممبر اور لکڑی پر نماز پڑھنا. حدیث نمبر 249, حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ ممبر کس کا ممبر؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. مسجد نبوی میں ممبر کس چیز کا تھا؟ وہ بولے اور انہوں نے جواب دیا کہ مجھ سے اب لوگوں میں, یعنی اب کے لوگوں میں, حیات طیبہ کے بعد حضرت سہل بن سعد نے کسی شخص نے حضرت سہل بن سعد سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مسجد نبوی کا ممبر کس چیز کا تھا, تو حضرت سہل بن سعد نے کیا جواب دیا؟ ایک طریقے کا تفاخر کیا نا, وہ بولے اب لوگوں میں اس کے متعلق جاننے والا مجھ سے زیادہ کوئی نہیں. مکالمہ ہو رہا ہے نا, صحابہ تابعین تبع تابعین, ہاں کیسے مکالمے ہیں؟ صحابہ اکرام کے جو باہمی مکالمے ہیں نا اور ان کی کانورسیشن اور ان کی آپس کی گفتگو, اس پہ بھی بہت زیادہ غور کیا کریں, اس پر توجہ کیا کریں کہ ان کے ٹاپکس کیسے ہوتے تھے. یہ جو آپس میں بات چیت کر رہے ہیں, یہ بیٹھے ہوئے اور حضرت سہل بن سعد سے کیا پوچھا جا رہا ہے؟ مسجد نبی کے ممبر کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے, ان کے باہمی موضوعات, ان کی بات چیت, ان کی کانورسیشنز کے ٹاپکس, ایک دوسرے کی تنخواہ پوچھنا, گھروں کے اخراجات پوچھنا, ہائے تم نے وہ جو فلانی والیوم آئی ہے فلانے ڈیزائنر کی, وہ دیکھی ہے, لی ہے, سلوائی ہے؟ مطلب آپ دیکھیں کہ جو کسی بھی دو لوگوں کے یا افراد کے جو موضوعات ہیں نا, ان کے بات کرنے کے جو ٹاپکس ہیں, ان کی سوچوں کے, ان کی آرزوؤں کے, ان کی سوچ کے دھارے کی نشاندہی کرتے ہیں, ان کے تھاٹ پروسیس کی نشاندہی ہوتی ہے باتوں کا موضوع. جو دو لوگ آپس میں جو بات کر رہے ہوتے ہیں نا, گفتگو اور گفتگو کے ٹاپکس کسی شخص کی سوچ کے پیمانے, اس کی خواہشوں, اس کی آرزوؤں, اس کی محبتوں کے محور اور مرکز کی نشاندہی کرتے ہیں. صحابہ اکرام کے محور اور مرکز اور آرزوؤں اور محبتوں کے پیمانے کی نشاندہی ہوگی, مسجد سے دل جڑا ہے, مسجد نبوی سے دل جڑا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حالات زندگی سے دل جڑا ہے. اللہ محبتوں کا پیمانہ ایسا بنانے والا خوش نصیب بنا دے. اچھا جناب, پھر جب ان سے پوچھا گیا حضرت سہل بن سعد سے, تو انہوں نے فخر کیا, انہوں نے ہلکا سا تفاخر جتایا. کس بات پر فخر جتا رہے ہیں؟ حیات طیبہ, حدیث, سنت, سیرت ایک دوسرے سے زیادہ آنے اور معلوم ہونے اور اس کا زیادہ علم ہونے پر فخر کیا جا رہا ہے. یہ کون سا رویہ ہے؟ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, بھلائیوں میں, نیکیوں میں, علم میں, عمل میں ایک دوسرے سے آگے نکل جانے کا شوق. اور پھر یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ جس کے پاس علم دوسرے سے زیادہ ہوتا تھا, اگر اسے پوچھا جاتا تھا تو وہ بدترین بخل کا ارتکاب نہیں کرتا تھا. بخل میں سے ایک بدترین بخل کیا ہے جس کی سزا بہت بری ہے نا؟ حدیث دہرائیں, جب کسی شخص کے پاس کسی چیز کا علم ہو اور وہ پوچھے جانے کے باوجود بھی کسی تک نہ پہنچائے, تو قیامت کے دن یہ جو بخیل ہے, علم کا بخل کر رہے, کیا ہے, اس کے منہ میں آگ کی لگام ڈالی جائے گی. تو صحابہ اکرام جہنم سے بہت زیادہ تقویٰ کرنے والے اور جنت کے بہت زیادہ حریص, ہر اس کام کے قریب بھی نہیں پھٹکتے جو آگ کے قریب لے جانے والا ہے. اب جب ان سے سوال کیا گیا تو کہتے ہیں کہ مجھے تم سب میں سے سب سے زیادہ پتہ ہے. اب انہوں نے روداد سنائی, وہ مقام غابہ کے جھاؤ سے بنا تھا. غابہ مدینہ کے قریب ہی ایک جنگل, اور وہ جنگل جو ذرا سے بلند مقام پر ہے, مدینہ کے قریب ایک ذرا سے بلند مقام پر ایک جنگل کا نام غابہ ہے. تو حضرت سعد بن سہل نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو ممبر بنایا گیا تھا, وہ غابہ کا جو جنگل ہے اس کی لکڑی سے
کیا تھا اور وہ خاص قسم کی لکڑی جس کا ذکر کیا جا رہا ہے یہ وہ درخت تھا جو بیخار تھا یعنی اس پر کانٹے نہیں ہوتے تھے اس کی لکڑی بہت زیادہ عمدہ ہوتی تھی اور یہ برتن یا لکڑی کے جو پیالے وغیرہ نا اس کو بنانے کے کام آتی تھی آپ کو پتہ ہے کہ جو برتن اور پیالے وغیرہ بنانے کے لیے لکڑی کام آئے گی وہ بہت اعلیٰ درجے کی ہوگی تو اس بہت ہی اعلیٰ قسم کی لکڑی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مسجد نبوی کا ممبر بنوایا گیا وہ مقام غابہ کے جھاؤ سے بنا تھا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فلاں عورت کے فلاں غلام نے تیار کروایا تھا یہ عورت کا خاتون کا نام یہاں پر موجود نہیں ہے لیکن ہمیں واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ یہ حضرت میمون عائشہ انصاریہ تھی حضرت میمون عائشہ انصاریہ انہوں نے اپنے غلام کو حکم دے کر یہ غابہ کی جو جھاؤ کی لکڑی ہے اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ممبر بنوایا تھا آپ کو پتہ ہے نا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تھے تو ابتدا میں تو مسجد نبوی بہت ہی سادی بہت ہی زیادہ سمپل تھی کیا تھا دیوار بھی بہت ہی چھوٹی سی تھی اور فرش جو ہے اس میں بھی کیا تھا کنکریاں تھیں اور بالکل کوئی فرش نہیں تھا چھت تھا ہی کوئی نہیں مسجد نبوی کے سین کا چھوٹی سی دیوار تھی اور دروازہ بھی کوئی نہیں تھا نہ دروازہ تھا چھوٹی سی دیوار اکثر صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ اتنی دیوار تھی کہ جب ہم کھڑے ہوتے تھے تو کچھ کہتے ہیں کہ ہماری کونی تک ہماری نصف بازو تک اور کچھ کہتے ہیں یعنی ہائٹ کا ڈیفرنس ہے نا کسی کا اور کچھ کہتے ہیں کہ ہمارے سینے تک آتا تھا تو چھوٹی سی دیوار ہے نہ دروازہ ہے نہ چھت ہے اور کچا فرش ہے جس پر کنکریاں گری ہوئی ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ابتدائی ممبر کیا تھا ایک درخت کے تنے سے بنایا گیا تھا تو آہستہ آہستہ صحابہ اکرام نے ساتھیوں نے آہستہ آہستہ کیا کیا مسجد نبوی کی جو یہ ساری حالت ہے اس کو اپ لفٹ کرتے رہے اس کو امپروو کرتے رہے گویا مسجدوں کو سٹیپ اپ کرنا مسجدوں کو اپ لفٹ کرنا اس کی حالت اس کے کمفرٹس اس کی امینیٹیز اس کی سہولتوں کو بڑھانا یہ جائز بھی ہے ایکسیپٹیبل بھی ہے اور بلکہ پسندیدہ بھی ہے تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ ممبر جو ہے وہ بنایا گیا اور وہ صحابیہ نے اپنے غلام سے بنوایا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جب اس کو مسجد نبوی میں پیش کیا گیا تو اس کو مسجد نبوی میں رکھ دیا گیا اب ظاہر ہے جب ایک نئی چیز آتی ہے تو کیا ہوتا ہے پرانی چیز کو ریپلیس کر دیا جاتا ہے نا اب پرانا ممبر جو وہ ایک تنے کا تھا اس کو ریپلیس کر کے یہ نیا ممبر جو ہے وہ رکھ دیا گیا یہ وہی ممبر ہے جو 3 سیڑھیوں پر مشتمل تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس پر وہ ممبر کے سٹیپس پر چڑھنا اور آپ کی دعا کرنا یاد ہے وہ واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کے پہلے زینے پر پھر دوسرے پھر تیسرے زینے پر کیا کہتے جا رہے ہیں آمین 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 پوچھا گیا کوئی دعا نہیں کر رہا ہم میں سے آپ نے کس کی دعا پر آمین کہی تو آپ نے کیا فرمایا تھا آپ نے فرمایا جبریل امین نے 3 لوگوں پر لعنت کی دعا کی ہے میں نے ان کی دعا پر آمین کہا ہے اور یہ کون سے تھے یہ وہ لوگ تھے جن کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جاتا ہے اور وہ درود نہیں بھیجتے جو رمضان کے مہینے کو پاتے ہیں اور اپنے گزشتہ گناہوں کی بخشش کا طریقہ اختیار نہیں کرتے اور جو اپنے والدین میں سے کسی ایک کو یا دونوں کو بڑھاپے کی حالت میں پاتے ہیں اور ان کی خدمت کر کے جنت کے حقدار نہیں بن جاتے جبریل امین لعنت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین یہ وہی ممبر ہے اب جب ممبر رکھ دیا گیا تو ظاہر ہے اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نئے ممبر پر تشریف فرما ہونا تھا ہمیں وہ واقعہ پتہ ہے سب نے سنا ہوگا کہ جب وہ ممبر وضع کر دیا گیا تو وہ تنہ بھی وہیں پہ موجود تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس تنے کے پاس سے گزر کر اس کے سامنے سے گزر کر آپ اس ممبر پر تشریف لے جا رہے تھے اور تنے کا معاملہ کیا ہوا تنے نے رونا شروع کر دیا تنے نے رونا شروع کر دیا اور کچھ راویان کہتے ہیں کہ اس کی سسکیوں کی آواز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنی مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کیفیت دیکھیں نا کہ آپ رحمت للعالمین ہیں اور آپ کے ساتھ کائنات کی ساری چیزیں محبت کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں سب آپ سے محبت کا پیمانہ دیکھیں کہ ایک وہ ممبر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کھجور کا تنہ جو ہے نا وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور اتنی شدید محبت کہ وہ جو جدائی آ رہی ہے نا کتنی محبت ہے اللہ کی مخلوق کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے محبوب سے اور کتنے قرب کی خواہش ہے اللہ کے محبوب کو اللہ کی مخلوق کو محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ہمیں حدیث کے قرب کا اتنا شوق ہے کیا ہمیں سنتوں کے اتنے قریب ہو جانے کی طلب اور تڑپ ہے کیا ہم حدیث کی دوری پر ایسے تڑپ اٹھتے ہیں
کیا ہم جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کے اتنے حریص ہیں؟ اگر ہیں تو کیا ہمیں جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کے نسخوں کا علم ہے؟ ظاہر ہے اگر حریص ہوں گے تو نسخوں کو جانیں گے بھی، ان کو مانیں گے بھی اور ان کو اپنائیں گے بھی۔ تو کیا اپنا اپنا محاسبہ کریں، ہم جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کے نسخوں کو کیا ہم جانتے ہیں؟ کیا ہم مانتے ہیں؟ کیا ہم حریص ہو کے ان کو اپنا رہے ہیں؟ دہرائیں کچھ نسخے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں اپنے قرب کے نسخے کیا بتائے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں حضرت ربیعہ بن کعب نے جب یہ دعا کی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کریں، میں نے پرسوں ہی آپ کو واقعہ سنایا تھا نا، فجر کے وضو کا پانی فراہم کر رہے ہیں، آپ نے فرمایا ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو؟ حضرت ربیعہ بن کعب نے کہا میرے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھے جنت میں آپ کی معیت، آپ کا ساتھ دے دے۔ آپ نے کیا فرمایا تھا؟ قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نسخہ، ربیعہ سجدوں کی کثرت سے میری مدد کرو، اپنے سجدوں کا محاسبہ کیجئے، کہیں ہمارے سجدوں کی کیفیت وہ منافق کے سجدوں کی سی تو نہیں، وہ اللہ کو کم ہی یاد کرتا ہے اور چار ٹھونگے مارتا ہے۔ اللہ ہمیں کثرت سے سجدے کرنے، رب کے قرب کا ذریعہ اپنانے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کا یہ اصول اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیے گا، سجدہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کے قرب کا ذریعہ ہے۔ پھر اس کے بعد حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی یتیم کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرے گا، جو کسی یتیم کے ساتھ شفقت سے ہاتھ پھیرے یعنی اس کے ساتھ شفقت کرے گا اور اس کی کفالت کرے گا، وہ جنت میں میرے ساتھ یوں ہوگا۔ اور آپ نے، راوی کہتے ہیں، اپنی یہ دونوں انگلیاں، اپنی انڈیکس فنگر اور اپنی مڈل فنگر آپ نے دکھائی، وہ یوں ہوگا۔ یتیموں کی کفالت کرنا، یتیموں کے ساتھ شفقت سے پیش آنا، قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دو بیٹیوں سے آزمایا گیا، ارے مانگتے نہیں، بچنا چاہتے ہیں بیٹیوں سے، آپ نے فرمایا ویسے بیٹیاں ہیں آزمائش، اولاد ساری آزمائش ہیں، انما اموالکم واولادکم فتنہ، لیکن بیٹیوں کی آزمائش سے آزمایا گیا اور اس نے بیٹوں کو بیٹیوں پہ ترجیح نہیں دی، ان کو اعلیٰ تعلیم اور تربیت دی، ان کی حاجتوں کو پورا کیا اور جو وہ بالغ ہو گئیں تو ان کا نکاح کر دیا، تو وہ جنت میں میرے ساتھ ہی ہوگا۔ یہ بیٹیاں جنت کے حصول کا ذریعہ نہیں، جنت میں قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذریعہ بھی ہے، بشرطے کہ ان کو صدقہ جاریہ بنایا گیا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک ہو گیا سجدہ، دوسرا ہو گیا یتیم، تیسرا ہو گیا اپنی بیٹیاں، چوتھا آپ نے فرمایا مجھے تم میں سے سب سے زیادہ محبوب، مجھے تم میں سے سب سے زیادہ محبوب اور نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ ہے، ہاں جی، جو جس کے اخلاق اچھے ہیں، جس کے اخلاق اچھے ہیں، اور مجھے تم میں سے سب سے زیادہ ناپسند اور نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ دور وہ ہے جس کے اخلاق برے ہیں۔ اللہم انی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاحوال والادواء، اللہ منکر اخلاق سے بچا لے، اللہ بد اخلاقیوں سے بچا لے، اللہ بد تمیزیوں، بد زبانیوں، اللہ گالی گلوچ، غیبتوں، چگلیوں، بہتانوں اور اللہ زبان کے فتنوں اور بد اخلاقیوں سے بچنے والا خوش نصیب بنا لے۔ اور ویسے بھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا، جنت میں تم انہی کے ساتھ ہوگے جن کے ساتھ تم محبت کرو گے، تو حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی جنت میں آپ کی معیت اور آپ کے ساتھ کا ذریعہ بنے گی۔ اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ساتھ کس کو ملا تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہمسایہ بھی کون تھا؟ جس کو ماں کی دعا لگ گئی تھی۔ اور ماں کی دعا کب لگی تھی؟ جب وہ ماں کی خدمت کرتا تھا، ماں کو اٹھاتا بٹھاتا، خدمت کرتا، پکاتا، کھلاتا، لقمے بنا کے اپنے کندھے سے ٹیک لگا کے جو نوجوان اپنی ماں کو کھلاتا تھا اور ماں کی زبان سے دعا بے ساختہ اس بچے کے لیے نکلتی تھی، تو یہ خوش نصیب اولاد بھی
قلیم اللہ کی ہمسائی بننے کی اللہ نے کس کو بتا دیا تھا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قلیم اللہ کو ہم کلام ہو کر خود اس قصائی کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہمسائے ہونے کا تذکرہ کر دیا. نبیوں کا قرب, اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ عمل, یہ فہرست یاد رکھنے, ان کو اپنانے, ان کو عمل میں رائج کرنا ہم سب کے لیے آسان کر دے. اور جب وہ کھجور کے درخت کا تنا رویا, سسکیاں لیں, آپ کا تو ایک نیا ممبر بن چکا تھا, بہتر ممبر بن چکا تھا, لیکن آپ کون ہیں؟ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, تمام جہانوں کے لیے رحمت. جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. کرو مہربانی تو اہل زمین پر خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر. ارے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک تنے کو سسکتے ہوئے دیکھ کر رک گئے تھے. پھر ہم امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہونے پر فخر کرتے ہیں, شفاعت کے امیدوار ہونے کے اوپر تکیہ لگا کر بیٹھے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک تنے کی سسکیوں کی آواز سن کے رک گئے تھے. آج کان بند ہیں, خبرگیری زندگیوں سے نکل چکی ہے, ارد گرد کی سسکیاں رونا پکارنا تڑپنا نظر بھی آ رہا ہوتا ہے تو بحیثی کا رویہ ہے. بلکہ بس اوقات اپنے عزیز و اقارب کی تکلیف پہنچنے پر لوگ راضی اور خوشیاں مناتے نظر آتے ہیں. اس قدر بغض, اس قدر عداوتیں, اس قدر دل کی سختی, اور پھر حدیث کے طالب علم ہونے پر فخر. اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر تُو نے کرم کیا ہے, فضل کیا ہے ہمیں حدیث اور سنت پڑھنے کے اس موقع کا, اللہ اس کے نمونوں کو سیکھ کر اپنی زندگی کا سانچہ بدلنے والا بنا دے. اللہ اپنے سانچوں اور اپنے رنگوں کو ان خوبصورت رنگوں سے رنگنے والا بنا دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب اس ممبر کے پاس سے جب گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا ممبر جو ہے اس پر کھڑے ہوئے اور قبلہ رو ہو کر, ہمیں واقعات سے پتا چلتا ہے کہ اس ممبر کو جو پچھلا والا پرانا ممبر تھا آپ اس کے پاس تشریف لے گئے, آپ نے اس پر اپنا دست مبارک رکھا اور اس کو تھپکی دی, اس کو قدر سکون ہوا اور وہ خاموش ہو گیا. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دوسرے ممبر پر تشریف لے گئے. کھڑے ہو کر آپ نے قبلہ رو ہو کر تکبیر کہی اور لوگوں نے آپ کے پیچھے کھڑے ہو لوگ بھی آپ کے پیچھے کھڑے ہوئے. آپ نے قرآت کی اور رکوع کیا اور لوگوں نے بھی آپ کے پیچھے رکوع کیا. باجماعت نماز ہو رہی ہے نا اور امامت تک کر رہے ہیں. پھر آپ نے سر اٹھایا اور پیچھے ہٹ کر زمین پر سجدہ کیا. دونوں سجدے ادا کرنے کے بعد پھر ممبر پر لوٹ آئے, قرآت کی, رکوع کیا, پھر آپ نے رکوع سے سر اٹھایا, پیچھے ہٹے یہاں تک کہ زمین پر سجدہ کیا. ممبر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی قصہ ہے. تو حضرت سحل بن سعد سعدی نے یہ قصہ ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے فرمایا کہ جب پہلے دن ممبر رکھا گیا تھا تو آپ نے کیا کیا, آپ ممبر پر کھڑے ہوئے اور آپ نے امامت کروائی, لیکن اس امامت کے دوران آپ قیام اور رکوع کی حالت میں تو ممبر پر تشریف فرما رہے تھے, آپ کھڑے رہتے, لیکن آپ جب سجدے کے لیے, سجدے کی کیفیت میں جانے کے لیے آپ زمین پر اتر جاتے. چھوٹی چھوٹی باتیں ذہن نشین کر لیجئے. ایک تو یہ کہ لکڑی کے تخت کسی اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر نماز پڑھی جا سکتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرما رہے ہیں, اس لکڑی کے ممبر پر فرما رہے ہیں, گویا لکڑی کے تخت پر کھڑے ہو کر نماز پڑھی جا سکتی. امام کسی اونچی جگہ پر کھڑے ہو کے امامت کروا سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اترے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پر سجدہ کیا. اصول یہ بھی موجود ہے کہ سجدہ زمین ہی کا حق ہے, سجدہ زمین ہی کا حق ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پر سجدہ اس لیے بھی نہیں فرمایا تھا کہ اتنی طویل جگہ کچھ کے نزدیک رائے ہے کہ موجود نہیں تھی کہ آپ سجدہ اسی جگہ کرتے. مثلا اگر تخت وغیرہ جو بہت وسیع سا ہوتا ہے جس پر کھڑے ہو کے ہم نماز پڑھتے ہیں تو اس سے اتر کر زمین پر سجدہ کرنا لازم نہیں ہے, اس ہی تخت کے اوپر پوری نماز ادا کی جا سکتی ہے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر اترے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اٹھ گئے. اصول یہ بھی پتا چلتا ہے کہ ضرورت کے تحت, یعنی جائز ضرورت کے تحت
پاؤں کو یا قدموں کو اپنی جگہ سے ہٹایا جا سکتا ہے نماز میں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے ہیں, سجدے کے لیے آپ قدموں کو ہٹا کے ہلکی سی حرکت دینے کے بعد اپنی جگہ سے قدموں کو ہٹایا جاتا تھا تو آپ سجدے کے لیے زمین میں اٹھتے تھے. گویا عذر کے لیے, جائز ضرورت کے لیے قدموں کو ایک نمازی ہلکی سی حرکت دے کر اپنی جگہ سے ہٹا سکتا ہے. مثلا آپ دیکھیں کہ جیسے ہم بجماعت نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اور پیچھے سے کوئی ایک شخص یا کوئی نمازی ہمارے ساتھ نماز کی صف میں شامل ہونے کے لیے آئے, تو اس کو جگہ دینے کے لیے یا ذرا سا زیادہ مطلب تھوڑا سا گیپ ہے اور کوئی شخص اندر آنا چاہتے ہیں تو کیا کرنا ہے؟ سٹبنلی وہیں کھڑے نہیں رہنا کہ بس میں تو نماز میں حرکت نہیں دے سکتا. قدموں کو ہٹا کر تھوڑی سی کشادگی کی جگہ دے کر اس کے لیے ہلا جا سکتا ہے. یا بس اوقات آپ دیکھیں کہ کئی دفعہ ہم نماز پڑھنے لگے اور ایسی گزرگاہ پر یا کسی ایسے راستے پر پڑھتے ہیں جہاں سے دوسرے شخص کے لیے گزرنا بہت ہی انڈسپینسیبل, بہت ہی زیادہ ضروری ہے اور اس کے لیے گزرنے کا کوئی راستہ نہیں ہے, تو بس اوقات اس شخص کی مجبوری کا احساس کرتے ہوئے ہلکی سی جگہ دینے کے لیے حرکت کی جا سکتی ہے بشرطے کہ عذر جائز اور شرعی موجود ہے. باب نمبر 16, چٹائی پر نماز پڑھنے کا بیان. حدیث نمبر 250, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان کی دادی ملیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے کی دعوت دی. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پہلے شوہر سے بیٹے ہیں. حضرت ام سلیم یہ وہ خاتون ہیں جنہوں نے مدینہ کی بستی میں بہترین حق مہر وصول کیا تھا. نکاح کس کے ساتھ ہوا تھا؟ حضرت ابو طلحہ انصاری, وہی جن کی نماز کا واقعہ میں نے بھی آپ کو سنایا. تو حضرت ابو طلحہ انصاری کے ساتھ ان کا نکاح تھا, لیکن حضرت ام سلیم کے پچھلے شوہر سے ان کے بیٹے حضرت انس, ان کو حضرت ام سلیم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے پیش کیا تھا. آپ نے ان کو خادم رسول کی جگہ پر فائز کرنے کے لیے قبول بھی فرما لیا تھا. گویا حضرت انس ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ بیٹے اور صاحبزادے ہیں جو خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب رکھنے والے ہیں. تو حضرت انس فرماتے ہیں کہ میری دادی حضرت ملیکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر پر دعوت دی. کتنا رشک آتا ہے نا ایسے گھرانوں کی تاریخ پڑھتے ہیں. دادی بھی وہ ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں دعوت دے رہی ہیں, بہو بھی وہی ہے, پوتا بھی خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان گھروں کو اپنا آئیڈیل گھر بنانے والا بنا دے. اللہ ہم ان گھروں کو, ان گھرانوں کو اور ان گھرانوں کے افراد کو اپنے لیے آئیڈیل بنا لیں. اللہ ان کو اپنے لیے رول ماڈلز بنا لیں. اور اللہ جیسے تو نے ان گھرانوں کو منتخب کر لیا تھا, پورے کے پورے گھرانوں کو تو نے چن لیا تھا اور بہترین مقامات اور اپنی رضا پر فائز فرما دیا تھا, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم بھی اپنے گھرانوں کو پیش کرتے ہیں. اللہ حریص ہیں تیری رضا کے, اللہ حریص ہے تیرے ہاں انتخاب کیے جانے کے. اللہ ہمارے گھرانوں کو منتخب فرما لے, اللہ اپنی خدمت پر معمور کرنے کے لیے منتخب فرما لے, اللہ اپنی رضا کے مقام پر فائز کرنے کے لیے منتخب فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اولاد کو اور ہماری ازواج کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اور اللہ ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. کہتے ہیں کہ ان کی دادی ملیکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے کے لیے دعوت دی. گویا دعوت دینا جیسے تحفے اور ہدیے دینا پسندیدہ ہے, ویسے ایک دوسرے کو دعوت دینا بھی ایک پسندیدہ اور مستحب عمل ہے. اور ویسے جب کوئی دعوت دے تو حدیث کے الفاظ کیا آتے ہیں, مومن کا مومن پہ جو پانچ حق ہے ان میں سے ایک حق کیا ہے کہ جب وہ دعوت دیا جائے تو اس دعوت کو قبول کرے, بشرطے کہ وہ دعوت کیا ہے, جائز کام کی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے دعوت دی جو انہوں نے آپ کے لیے تیار کی تھی. گویا دعوت دینے پر میزبانی کے لیے کچھ نہ کچھ اہتمام کرنا اور طعام کا تیاری کرنا یہ بھی مستحب اور پسندیدہ ہے. آپ نے اس سے کچھ تناول فرمایا, پھر فرمانے لگے کھڑے ہو جاؤ میں تمہیں نماز پڑھاؤں. ہر جگہ نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے. مہمان بن کے جا رہے ہیں, مجاہد بن کے جا رہے ہیں, سفر میں جا رہے ہیں, نماز صاف.
بالکل ہر وقت ساتھ جو علت قرت عینی فی الصلات. کھڑے ہو جاؤ میں تمہیں نماز پڑھاؤں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک چٹائی کو اٹھایا جو کثرت استعمال سے سیاہ ہو گئی تھی, میں نے اسے پانی سے دھویا. گویا پانی سے دھونا کسی کی گندگی یا کسی کی ناپاکی, نجاست, پلیتگی یا ویسے ہی گندگی کو دور کرنے کے لیے صرف پاک صاف پانی کفایت کرتا ہے. میں نے اسے دھویا, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کھڑے ہو گئے. میں نے اور ایک یتیم لڑکے نے آپ کے پیچھے صف بنائی اور بڑھیا ہمارے پیچھے کھڑی ہو گئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دو رکعت نماز پڑھائی. فراغت کے بعد آپ واپس تشریف لے گئے. یہ نماز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے میزبانوں کے گھر میں ادا کی تھی, یہ نفل نماز تھی. ہمیں حدیث کی شرح میں پتہ چلتا ہے کہ یہ نفل نماز تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی. گویا نفل نماز کو گھروں میں اور نفل نماز کو باجماعت شکل میں ادا کیا جا سکتا ہے. نفل نماز کو باجماعت شکل میں گھروں میں بھی ادا کیا جا سکتا ہے اور یہ اس کا نمونہ ہے. اور پھر پتہ چلتا ہے کہ باجماعت نماز جب نفل ہوگی تو اس میں کیا ہے, رکعتیں تنہا ہوگی, فردن فردن ہوگی, یا بعض جماعت ہوگی تو نفل نماز میں رکعتیں دو دو کر کے ادا کرنا سنت کے کثیر واقعات سے ثابت ہیں. اب جب آپ نے یہ نفل نماز کی رکعتیں دو پڑھی اور آپ نے ادا کی تو انہوں نے ایک جماعت کی شکل اختیار کر لی. جماعت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرما رہے ہیں, آپ کے پیچھے حضرت انس اور ایک یتیم بچہ ساتھ شامل. گویا چھوٹے بچے یا چھوٹے لڑکے بھی بڑے مردوں کی صف میں کھڑے ہو سکتے ہیں. اگر ایک سے زائد, اگر امام کے ساتھ مقتدی ایک ہو تو وہ امام کے ساتھ ہی کھڑے ہوتے ہیں, لیکن اگر امام کے پیچھے مقتدیوں کی تعداد ایک سے زیادہ یعنی دو بھی ہو تو وہ ساتھ یعنی دائیں بائیں کی بجائے مقتدی پھر پیچھے کھڑے ہوتے ہیں. ایک سے زائد مقتدی ہونے کی حالت میں مقتدی امام کے پیچھے ہی کھڑے ہوں گے. اور پھر ایک اور بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ خواتین ہمیشہ مردوں سے الگ ہی صف بنائیں گی, چاہے آگ اور مردوں اور خواتین کی صف مردوں کے پیچھے ہی ہوگی. دو باتیں سمجھ میں آ رہی, خواتین کی صف, ایک تو بات سمجھ میں آ رہی کہ خواتین باجماعت نماز میں ساتھ ہو سکتی ہیں, خواتین گھر میں نفل باجماعت نماز میں بھی ساتھ ہو سکتی ہیں, لیکن خواتین کی صف الگ ہوگی اور خواتین کی صف باجماعت نماز میں مردوں کے پیچھے اور آخری صفوں میں سے ہوگی, چاہے وہ اکیلی ہو اور چاہے وہ آگے والے مردوں سے بڑی عمر کی ہی کیوں, بزرگ ہو, رشتے میں بڑی ہو, عمر میں بڑی ہو, زیادہ محترم اور بڑی اور ادب والی ہو, لیکن اس کے باوجود عورت عورت ہے, چاہے وہ تنہا بھی کیوں نہ. آپ دیکھیں کہ تین لوگ ہیں, اس کے باوجود بھی ان کو اکٹھا کھڑا نہیں کیا گیا, اور وہ دادی ہیں, وہ بڑی ہیں, وہ بزرگ ہیں, ان کی بزرگی پر ان کو آگے کھڑا نہیں کیا گیا. نارمز بدلی نہیں ہوتے, اصول اور ضابطے بدلی نہیں ہوتے, جو بیسک طریقے بتا دی جاتے ہیں ان کے اندر لچک نہیں رہتی. پھر دہرا لیجیے اصول, گھروں کے اندر نفل نماز با جماعت پڑھی جا سکتی ہے, دو رکعتیں کر کے پڑھی جائے گی, بچے چھوٹے لڑکے بڑوں کی صف میں شامل ہو سکتے ہیں, مقتدی ایک سے زیادہ ہوں تو امام کے پیچھے صف بنائیں گے, عورتوں کی صف ہمیشہ مردوں کی صف سے الگ ہوگی اور عورتوں کی صف مردوں کی صف کے پیچھے ہوگی. باب نمبر 17, بستر پر نماز پڑھنا. حدیث نمبر 251, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سوئی ہوتی تھی اور میرے دونوں پاؤں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر یا منہ مبارک کی طرف ہوتے تھے. جب آپ سجدہ کرتے تو مجھے دبا دیتے اور میں پاؤں سمیٹ لیتی, اور جب آپ کھڑے ہو جاتے تو میں پھر انہیں پھیلا دیتی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ان دنوں گھروں میں چراغ نہیں ہوتے تھے. مسجد مدینہ کا دور,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امہات المومنین کے حجرے مسجد نبوی کے صحن کے گرد موجود تھے۔ حجروں کی تعمیر، حجروں کا حال، حجروں کا ماحول اور مالی حالات سب میں انتہا درجے کی سادگی نظر آتی ہے۔ امہات المومنین کے حجروں کے حوالے سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ اتنے تنگ کہ 8 سے 10 ہاتھ لمبے اور 5 سے 7 ہاتھ چوڑے تھے۔ چھت اتنی اونچی تھی کہ ایک اوسط درجے کا مرد اگر کھڑا ہو کر اپنا ہاتھ اٹھاتا تو چھت پر لگتی، اور یہ چھت کھجور کی شاخوں سے بنا تھا جس سے دھوپ اور بارش چھن چھن کے آتی تھی۔ یہ تھے حجرے امہات المومنین کے، اس قدر تنگ جگہ۔ اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یہاں یہ بھی بتاتی ہیں کہ وہ حجرات جن کا نام قرآن میں لیا گیا، جن کا تذکرہ قرآن میں کیا گیا، وہ حجرات جن سے انوار الہی ساری دنیا تک کرنے پہنچانے والے گھر بنے، یہیں سے تو نور پھیلا تھا، اللہ کے تعلیمات کا ساری دنیا میں نور پھیلا تھا، قرآن کی روشنی اور قرآن کی روشنی تعلیمات کی ان حجرات سے نکلی تھی۔ لیکن ان حجرات کی سادگی کہ ان گھروں میں رات کو چراغ نہیں جلتا تھا، اور صرف چراغ ہی نہیں، حضرت عائشہ نے اپنے بھانجے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حالات بھی بتائے تھے کہ صرف چراغ ہی نہیں، یہاں تو بہت بہت دیر چولہا بھی نہیں جلا کرتا تھا، ایک چاند آتا تھا۔ اپنے بھانجے حضرت عروہ بن زبیر کو بتاتی نظر آتی ہیں، بھانجے ایک چاند آتا تھا، دوسرا چاند آتا تھا، تیسرا چاند آتا تھا، اور ہمارے گھر میں چولہا نہیں چلتا تھا۔ خالہ کیا کھاتے تھے؟ پانی اور وہی کالی چیز، الا یہ کہ یہودیوں کے گھر سے کچھ بکریوں کا دودھ آ جاتا تھا۔ یہ یاد رکھیے گا، بکریوں کا دودھ، آج میں قرآن کی تفسیر میں واضح کروں گی، تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے، ان کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے۔ گھر چھوٹے بھی تھے، چراغ بھی نہیں جلتے تھے، چولہے بھی نہیں جلتے تھے۔ اگر دیواروں کو سجایا جاتا تھا تو آپ تربیت فرما دیتے تھے، اگر ریشمی تصویروں والے تکیے لگائے جاتے تھے تو آپ منع فرما دیتے تھے، اگر تصویروں والے پردے آویزاں کیے جاتے تھے تو آپ پھاڑنے کا حکم دے دیتے تھے۔ کس قدر سادگی ہے، کس قدر انکساری ہے، کس قدر ریا اور تکبر سے بچنے کی شدید کوشش اور فکر ہے۔ اور یاد رکھیے گا، یہ فقر و فاقہ خود ساختہ ہے، یہ اللہ کی طرف سے تنگی نہیں تھی، خود ساختہ فقر، یاد رکھیے گا، بہت مشکل ہوتا ہے، خود ساختہ فقر جو اپنی مرضی سے ہے۔ اور یہ خود ساختہ فقر کیوں تھا؟ قرآن کے اس حکم کی اتباع میں، یا سالون کا مازا ینفقون قل الاف، وہ کہتے ہیں، وہ سوال کرتے ہیں، ہم کیا خرچ کریں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا جو تمہاری ضرورت سے زائد ہے۔ یہ خود ساختہ فقر ہے، ورنہ ایک سے ایک نعمت، ایک سے ایک تحفہ، ایک سے ایک ہدیہ، کتنے گلے اور تحفوں کے لدے ہوئے اونٹوں کے قافلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجے جاتے تھے، لیکن آپ تقسیم کر دیتے تھے۔ یہ خود ساختہ فقر ہے۔ آپ کی دعا بھی تو تھی نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے مسکین ہی رکھ، مجھے مسکینوں کے ساتھ فوت کر، اور میرا حساب مسکینوں ہی کے ساتھ کرنا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ نے فرمایا کہ مسکین مالداروں سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے۔ اللہم حاسبنا حساب یسیرا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کی نماز کے لیے اٹھ رہے ہیں، آپ تہجد کی نماز اور اس کے نوافل ادا کر رہے ہیں، حجرہ تنگ ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہی سوئی ہوئی ہیں، جبرن ان کو تہجد کی نماز کے لیے نہیں جگایا جا رہا۔ نوافل میں، ہاں فرائض میں تو تاکید ہوگی اور فرائض کا اہتمام تو ہوگا، لیکن نوافل میں مائل کیا جا سکتا ہے، قائل کیا جا سکتا ہے، لیکن جبر کا طریقہ موجود نہیں ہے۔ حضرت عائشہ سوئی میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نوافل ادا کر رہے ہیں، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے کی کیفیت میں جانے لگتے ہیں تو حضرت عائشہ فرماتے ہیں کہ آپ میرے پاؤں کو ہلکا سا دباتے تھے اور میں پاؤں سمیٹ لیتی تھی، جگہ بہت کم ہے، گویا سوئے ہوئے شخص کے سامنے نماز پڑھی جا سکتی ہے اگر جگہ کی قلت ہو۔ اسی طرح یہاں پہ کچھ روایات میں یہ کہ آپ فرش پر تھے، اور کچھ روایات میں کہ آپ اسی بچھونے پر تھے، تو لہٰذا بچھونے پر
یہ بستر پر بشرطے کہ وہ نرم نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر نرم نہیں ہوتا تھا, بستر پر فوم میٹرس والا بستر نہیں, یہ وہ زمین پر پڑا ہوا سادہ بوریا ہے, اس پر نماز پڑھی جا سکتی ہے. محض سونا اس کو پلید اور ناپاک نہیں کرتا جائے نماز کے لیے. اور پھر دوسری بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے, واضح طور پر سمجھ میں آتی ہے کہ جہاں ایک سوئے ہوئے شخص کے سامنے نماز پڑھی جا سکتی ہے اگر جگہ تنگ ہو اور جگہ کی قلت ہو مجبوری کے تحت, وہاں نماز کے دوران جیسے پیچھے ہم نے دیکھا تھا کہ ہاتھ ہلایا جا سکتا, پاؤں ہلایا جا سکتا ہے مجبوری اور عذر کے تحت, وہاں ہاتھ بھی ہلایا جا سکتا ہے نفل نماز میں ضرورت کے تحت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جانے سے پہلے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاؤں کو ہلکا سا دباتے تھے اور وہ پاؤں ہلا لیتی تھی. گویا نوافل میں اور نفل نماز میں تو یقینی طور پر سنت سے یہ بات ظاہر ہو رہی ہے کہ حرکت ہاتھ کو بضرورت یا عذر کے تحت ہاتھوں کو اپنی جگہ سے ہلایا جا سکتا ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.